अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद शुएब। नया हफ्ता, नया आगाज, नई एनर्जी, नई उम्मीद, नई सी खबरें। सबसे पहले बात कलर बदलने की करते हैं। हमने अपना रंग नहीं बदला, लेकिन ट्विटर ने अपना रंग बदला है। जो वेरीफाइड अकाउंट पहले ब्लू टिक के साथ होते थे, अब वो ब्लू टिक के साथ नहीं। अब उसके दो कलर्स अलग से होंगे। वो होंगे जनाब, एक तो सुरमई कलर होगा और एक गोल्डन कलर होगा। अब ये जो क्लासिफिकेशन है ये किस बेस पे की गई है ये मुझे नहीं समझ में आई, क्योंकि कुछ टिक्स तो मैंने देखे जो ग्रे कलर के थे वो थोड़े से वाइट से लगते हैं, और बाकी जो दो टिक्स हैं वो मैंने अभी तक देखे नहीं है। ब्लू तो पहले ही था, खैर ब्लू तो बरकरार रहेगा, उसके अलावा दो कलर ऐड हुए हैं। इनकी रीजंस क्या क्या है ये हमें नहीं पता चला। लास्ट टाइम जब ये डिस्कस हुआ था, जब एलॉन मस्क ने कहा था कि अब सिर्फ ब्लू टिक नहीं बल्कि और कलर्स होंगे, तो उस वक्त कहा गया था कि क्लासिफिकेशन इस तरीके से कर रहे हैं कि कुछ इदारों के हवाले से, फॉर एग्जांपल मे बी जर्नलिस्ट के लिए टिक सेपरेट होगा, कुछ इंडिविजुअल्स के लिए डिफरेंट होगा, कंपनीज के लिए डिफरेंट होगा, तो इस तरह क्लासिफिकेशन की जा रही है। वैसे तो कंपनीज बहुत सारी बनती है, अगर काम के हिसाब से लेकिन डॉक्टर्स का अलहदा होना चाहिए, जर्नलिस्ट का अलहदा होना चाहिए, फिर बिजनेस कम्युनिटी का अलहदा होना चाहिए। इस तरह तो हमें बहुत तरह के टिक्स चाहिए होंगे, तो इन्होंने सिर्फ 3 रखे हैं। अब वो 3 किस किस कैटेगरी के लोग उसमें फॉल करते हैं ये हम देखेंगे, एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे अपने व्यूअर्स के साथ। क्योंकि नेक्स्ट वीक से तस्दीक होने का जो प्लान है वो आगाज हो रहा है, तो फिर पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कलर मिलने वाला है, अगर हमारी वेरिफिकेशन हो गई या तो। बेरंग रहेंगे आप, बेटिक रहेंगे आप, ये नेवर नो। एनीवेज जी, आज प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ मौज़ूआत को पिक कर रहे हैं, जिसमें डेली बेसिस की तरह हमारी कोशिश है कि हम इकबाल की शायरी, उनकी फ़िक्री सोच, उस पर डेली बेसिस पर बात करें। किस तरह से नए नए अंदाज से हम सीख सकते हैं, बच्चों को कैसे सिखाया जा सकता है, करिकुलम में कैसे ऐड किया जा सकता है। जो गवर्नमेंट की काविश है कि हमारे नौजवान नस्ल सीखे, बिलखुसूस इकबाल की फ़िक्री सोच से, उनकी फ़िलॉसफी से, उसकी कोशिश आज फिर हम जारी रखेंगे। और इसके अलावा शुएब, क्योंकि सर्दियां शुरू हो चुकी हैं और सर्दियों में वज़न बढ़ने की शिकायत तकरीबन ज़्यादातर लोगों को रहती है, मतलब हमारी 70 to 80% पॉपुलेशन ये कहती है कि हमारी वज़न बढ़ रहा है। हाँ शुएब तो गॉड गिफ्टेड है ना, शुएब का वज़न नहीं बढ़ता, लेकिन बहुत सारे लोगों का वज़न बढ़ जाता है। ठंड में ये होता है कि आप अल्टीमेटली ज़्यादा खा रहे होते हैं, खुद को वार्म रखने के लिए बार बार मीठी चाय, कॉफ़ी का इस्तेमाल अच्छा कर रहे हैं। ज़्यादा खाने का मामला भी ठंड पे डाल दो। नहीं देखिए, ज्यादा खा रहे हैं, लेकिन अब वो जैसे आपकी शुगर की इनटेक बढ़ जाती है, अल्टीमेटली आप जो भी चीज़ खा रहे हैं आपको मीठा भी उसमें चाहिए होता है, फिर आप व्हीट प्रोडक्ट ज़्यादा खा रहे होते हैं, स्नैक्स ज़्यादा ले रहे होते हैं, और भी कुछ फैक्टर्स होते होंगे। देख सर्दियों में आपको पसीना तो आता नहीं है। सर्दियों में आपका दिल भी करता ना ये हलवे भी खाएं, आप गाजर का हलवा भी खाएं। मुझे एक बात याद है कि कल अम्मी को मेरे बड़ा पसंद है गाजर का हलवा, तो वो गाजर का हलवा लेकर आए। वो जब खाने लगी तो उन्होंने कहा मेरी तबीयत कुछ अपसेट हो रही है। मैंने कहा शुगर चेक करें, शुगर चेक की तो शुगर बस हाई। अच्छा, वो आधी प्याली खा चुकी थी, मैंने पहले उठा के साइड पर रख दी, कहती नहीं मैंने टीका लगा लिया है, अब मैंने इंसुलिन लगा लिया, मैंने पड़ा तो खा गई सारा। तो प्लीज ये ना क्या करें। देखिए, गाजर का हलवा खाने के साथ साथ ये भी होता है कि बैठे भी तो रहते हैं ना, रजाई से निकलने को दिल भी नहीं करता, वो काम कोई नहीं होता। बिल्कुल ठीक है। चलें, एक और मौजूद जो आज हमारा है वो है साइबर सिक्योरिटी से जुड़ा, जिसमें हम बिलखुसूस आज गाइड करेंगे आपको कि अगर कोई आपको कॉल करे और आपसे कहे जी कि हम बैंक से कॉल कर रहे हैं और आपका हमें आपकी डिटेल्स चाहिए, तो प्लीज़ डोंट डू दैट जब तक आपको कंफर्म ना हो जाए। अपना पिन कोड कभी शेयर नहीं करना चाहिए, अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन कभी शेयर नहीं करनी चाहिए। अक्सर ऐसा होता है कि बैंक के नंबर से मिलता जुलता एक और नंबर होगा, उससे आपको कॉल आएगी, तो प्लीज़ डू नॉट शेयर योर पर्सनल इंफॉर्मेशन। इस पर आज हम बात करेंगे। और इसके अलावा आज हम बात करेंगे एक बड़े अहम संजीदा मसले की। इस्लामाबाद के अंदर 519 HIV केसेस रिपोर्ट हुए हैं। अब इसकी वजूहात क्या है, मल्टीपल फैक्टर्स हो सकते हैं, उनको डिस्कस करेंगे। और फिर इस्लामाबाद में क्योंकि ज़्यादातर पॉपुलेशन, हम ये समझते हैं, एज्यूम करते हैं कि ज़्यादातर पॉपुलेशन पढ़ी लिखी है, लोगों को अवेयरनेस है, उनको पता है कि यूज्ड नीडल नहीं यूज़ करनी, या अगर बच्चों के अंदर केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं तो क्यों हो रहे हैं, तो ये वाले तमाम फैक्टर्स आज हम डिस्कस एग्जैक्टली। और इन सब फैक्टर्स को डिस्कस करने से पहले, मौज़ूआत पर जाने से पहले, हम कह रहे हैं जी आया किसको, इंग्लिश क्रिकेट टीम को। जी हाँ, इंग्लिश क्रिकेट टीम पाकिस्तान पहुंच चुकी है और पाकिस्तान और इंग्लैंड के जो खिलाड़ी हैं वो आज से पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस का आगाज कर रहे हैं। इंग्लिश टीम के कप्तान बेन स्टोक्स, इसकी क़यादत में टीम इस्लामाबाद पहुंची है। 3 मैचेस की टेस्ट सीरीज खेली जाएगी और पहला टेस्ट मैच 1 दिसंबर से रावलपिंडी में शुरू होगा, दूसरा मैच 9 दिसंबर मुल्तान, जबकि तीसरा टेस्ट 17 दिसंबर ऑन माय बर्थडे
कराची में खेला जाएगा। और 2005 के बाद शुएब पहली मर्तबा इंग्लिश टीम पाकिस्तान में खेलने जा रही है। 17 साल के बाद पाकिस्तान आए हैं ये लोग। पाकिस्तान ने भरपूर वेलकम किया है और अभी जो मैचेस होने वाले हैं उसमें भी एक ज़बरदस्त किस्म का मुकाबला हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि इंग्लिश टीम भी स्ट्रॉन्ग है, हमारे पास भी बहुत अच्छे प्लेयर्स हैं। अभी रिसेंट जो मैच हुआ था वर्ल्ड कप वाला, उसमें भी हमने देखा कि बड़ा क्लोज मैच था। तो दैट मीन्स कि दोनों टीमें अच्छी पावरफुल हैं, दोनों के पास अच्छे प्लेयर्स हैं। लेट्स सी कि अभी शायकीन क्रिकेट को क्या देखने को मिलता है। और पीटीवी स्पोर्ट्स HD पे ये सीरीज बराह रास्त सिखाई जाएगी। स्टे ट्यून्ड। और अब जरा बात हम फुटबॉल की कर लेते हैं। कतर लेकर चलते हैं। फीफा वर्ल्ड कप के मैचेस जारी हैं। ग्रुप F, एक मैच में क्रोएशिया ने कनाडा को 4-1 से शिकस्त दी है और पूरे मैच में क्रोएशिया की टीम कनाडा पर हावी रही है। क्रोएशिया की जानिब से एंड्रिज इन्होंने 2 गोल स्कोर किए, जबकि अगर हम बात करें कनाडा, तो उस कनाडा की जानिब से वाहिद गोल अल्फोंसो ने किया। और टूर्नामेंट के एक और मैच में स्पेन और जर्मनी का मैच 1-1 गोल से बराबर रहा है और स्पेन की जानिब से मैच के 62वें मिनट में जो है एल्वारो ने गोल स्कोर किया, जिसके बाद मैच के 83वें मिनट में जर्मनी की जानिब से निकोलस ने गोल करके मैच को किया बराबर। और इसके अलावा क्योंकि बहुत सारे मुकाबले हैं, तो एक जो मुकाबला है उसकी न्यूज़ मेरे पास भी, वो भी शेयर कर देती हूँ। अर्जेंटीना और जर्मनी के बाद बेल्जियम को भी अपसेट शिकस्त हुई है। ग्रुप F में मराकश ने आलमी नंबर 2 बेल्जियम को हरा दिया है। अल-समामा स्टेडियम में खेला गया था ये मैच, जिसमें 67% बॉल बेल्जियम टीम की तहवील में रहने के बावजूद गोल करने में कामयाब नहीं हो सकी और पहला हाफ बगैर किसी गोल के गुजरा। 73वें मिनट में अब्दुल हमीद साबरी ने गोल किया, मराकश को बरतरी दिला दी। इंजरी टाइम में ज़करिया अबू खलाल ने गेंद को गोल की राह दिखाकर फतह पर मोहर सब्त कर दी। बड़े ज़बरदस्त किस्म के हम लोग देख रहे हैं, ये भी क्लोज मैचेस जा रहे हैं फुटबॉल के। और एक और मैच है, कोस्टा रिका ने अपनी पहली कामयाबी समेटी है। अहमद बिन अली स्टेडियम में खेला गया ग्रुप E का ये मैच है। कोस्टा रिका ने जापान को 1-0 से हराया है और अब पहला हाफ बगैर गोल के गुजरा और पूरे मैच में गेंद पर हम देख तो रहे थे कि ज़्यादातर जो होल्ड था वो जापान का था, लेकिन कोई खिलाड़ी गोल नहीं कर सका, हुआ काम। और खेल का 81वां मिनट था जब कोस्टा रिका के प्लेयर हैं, उन्होंने शानदार गोल किया और टीम को कामयाबी दिलवाई। और जिनसे गोल नहीं हुआ, मैं सोच रही थी कि उन्होंने जरूर चकोर किया होगा। एनीवेज मैच देखने के लिए जो लोग जा रहे हैं उनमें कुछ लोग तो जा रहे हैं, जनाब सवारी का इंतखाब मुख्तलिफ होता है ना, कोई जहाज़ पे जा रहा होगा, कोई गाड़ी पे जा रहा होगा, बाइक पे जा रहा होगा, लेकिन 2 फ्रांसीसी साइकिल सवार ऐसे हैं जिन्होंने साइकिल का इंतखाब किया कतर जाने के लिए और लाखों तमाशाइयों की तरह वो भी स्टेडियम में पहुंचे हैं। मेहदी बिलामीसा और गैब्रियल मार्टिन ने 7000 किलोमीटर का सफर तय किया। 3 महीने के बाद वो मैचेस देखने के लिए कतर पहुंचे हैं। तवील मुसाफिर, उन्होंने पता नहीं क्यों साइकिल का इंतखाब किया, वैसे वो किसी क्विक सवारी पे भी जा सकते थे, लेकिन उनकी अपनी चॉइस थी। और बिल्कुल, ये तो हम मैचेस की बात कर रहे हैं और टूर्नामेंट का एक और मैच स्पेन और जर्मनी, इसमें भी 1-1 गोल से बराबर रहा। स्पेन की जानिब से मैच के 72वें मिनट में, अच्छा ये तो हमने बल्कि बताया आपको, एक मैचेस बहुत ज्यादा ना, तो कंफ्यूज भी जाते हैं, कोई मैच रह ना जाए। एनीवेज जी, फीफा वर्ल्ड कप 2022, इसमें खिलाड़ियों के दरमियान सबसे ज्यादा गोल करके गोल्डन बूट जो अवार्ड है वो हासिल करने की दौड़ अब शुरू हो चुकी है और रवा वर्ल्ड कप और मेगा इवेंट की तारीख में सबसे ज्यादा गोल्स करने का एजाज किसके पास है, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट भी है, तो देखते हैं कि सबसे ज्यादा गोल किसने किए हैं। कतर में जारी मेगा इवेंट में दुनिया के बेहतरीन फुटबॉलर्स एलीट ट्रॉफी के लिए मुकाबले में मसरूफ हैं। टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा गोल्स करने वाले खिलाड़ी को गोल्डन बूट अवार्ड से नवाजा जाएगा। रवा आलमी कप में फ्रांस के किलियन एम्बाप्पे और एक्वाडोर के एनर वैलेंसिया अब तक 2-2 मैचेस खेलने के बाद 3-3 गोलों के साथ मुश्तरका तौर पर टॉप स्कोरर हैं। दौरे हाजिर में खेलने वाले फुटबॉलर्स में सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप गोल्स का एजाज जर्मनी के थॉमस मुलर के पास है, जिन्होंने 4 एडिशन में 10 गोल्स किए हैं। पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो और अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी ने अब तक वर्ल्ड कप मुकाबलों में 8-8 गोल स्कोर किए हैं। फ्रांस के किलियन एम्बाप्पे फहरिस्त में 7 गोल्स के साथ तीसरे नंबर पर हैं। फीफा वर्ल्ड कप इवेंट्स में सबसे ज्यादा गोल करने का रिकॉर्ड जर्मनी के मिरोस्लाव क्लोज के पास है, जिन्होंने 4 एडिशन में मजमूई तौर पर 16 गोल्स किए थे। फहरिस्त में दूसरा नंबर ब्राजील के साबिक स्ट्राइकर रोनाल्डो का है, जिनके नाम 15 गोल्स हैं।
जर्मनी के गेर्ड म्यूलर 14 गोल्स के साथ तीसरे नंबर पर हैं। एक ही वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा गोल्स करने का रिकॉर्ड फ्रांस के जस्ट फाउंटेन के पास है, जिन्होंने 1958 के वर्ल्ड कप में 13 गोल्स किए थे। मीर मुजीबुल हक, PTV न्यूज। मुजीबुल हक की रिपोर्ट आपने देखी। अब जिक्र कर लेते हैं जो आज मैचेस होने हैं। आज 4 मैचेस खेले जाएंगे। ग्रुप जी की टीम्स कैमरून और सर्बिया, इनके दरमियान मैच दिन 3 बजे होगा। ग्रुप एच की टीमें घाना और जनूबी कोरिया, मैच शाम 6 बजे होगा। ग्रुप जी की टीम्स ब्राजील एंड स्विट्जरलैंड, इनके दरमियान अहम मैच रात 9 बजे खेला जाएगा, जबकि रात 12 बजे पोर्चुगल और यूरुग्वाई की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। तो ये हैं आज के 4 मैचेस। देखते हैं इन 4 मैचेस में कौन जीतता है, जिसके बारे में हम कल फॉर श्योर आपसे शेयर करेंगे भी। इंशाल्लाह जरूर शेयर करेंगे। अब जरा बात कर लेते हैं एक और इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट की। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का मनसब संभाल लिया है और चेयरमैन ज्वाइंट स्टाफ हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया था। तीनों मुसल्ह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने गार्ड ऑफ ऑनर और मार्च पास्ट का जायजा लिया और वो बाकायदा अपनी जिम्मेदारियां अब संभाल चुके हैं। जबरदस्त। चलिए अब आपको हम जरा दुनिया भर की कुछ खबरें बताते हैं। यानी इससे पहले तो सिर्फ हमने फीफा वर्ल्ड कप की बात की थी, लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग सी खबरें हमने पिक की हैं। थाईलैंड लेकर चलते हैं, जहां पर सयाहत के फ़रोग के लिए जो मुनफरद फेस्टिवल हुआ उसका जिक्र करते हैं। गैर मुल्की सयाहों को राग़िब करने के लिए थाईलैंड के एक शहर में बंदरों के लिए फ्रूट फेस्टिवल का इनेकाद किया गया और मकामी ताजरों ने $3000 मालियत के पसंदीदा फलों और सब्जियों से बंदरों की खूब तवाज़ो किया। यानी जो बंदर को पसंद वो बंदर की पहुंच में, भूखे से बंदर और जैसे वो लपके फलों की जानिब। ये मंजर भी बड़ा शुएब, ये इतनी मजे की बात है, इतनी जबरदस्त खबर है ये जो आपने शेयर की है। मतलब इंसानों को खाने के लिए फ्रूट्स नहीं मिल रहे होते। अच्छा ये देखें जनाब, बंदर की पसंद के तरबूज और बनानास और पता नहीं क्या क्या कुछ वहाँ पे मौजूद है। वो जनाब बंदरों की पार्टी हो रही है और वो धड़ाधड़ खाए जा रहे हैं। बड़े जबरदस्त विजुअल्स हैं ये, मैंने एंजॉय किया इसको। एंड आई वाज अबाउट टू आस्क कि अच्छा राग़िब करने के लिए टूरिस्ट को बंदरों को क्यों फल खिलाए गए हैं? कोई सब्सिडी देते हैं टूरिस्ट को, इंटरनेशनल टूरिस्ट को, तो ज्यादा अच्छा ना हो जाता? नहीं देखें, ये बड़ी अच्छी बात है। वो जानवरों, देखें जानवर को भी तो अल्लाह ताला ने जानदार बनाया ना, उनकी पसंद का ख्याल रखते हैं, उनको खुश रखते हैं। ये भी बड़ी अच्छी बात है, ये भी नेकी का काम होता है। अच्छा अगर हम पाकिस्तान में देखें या पीर सहाबा की तरफ जाने वाले रास्ते देखें, वहाँ जगह जगह लिख कर लगाया था कि बंदरों को खाना मत दें, वो खुद खा लेंगे। वो फ्री हो जाते हैं, इसलिए ज्यादा फ्री हो जाते हैं। आपकी जो ह्यूमन इंटरेक्शन है ना बंदरों से, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और खतरनाक हो सकती है। फिर वो ये ना हमारे घरों में आए, खिड़की से कुछ ना कुछ पसंद का लेके चले जाएं। इतना भी फ्रैंक ना करें उनको थाईलैंड वाले भाईजान, इतना फ्रैंक ना करें। और शुएब ये तो थी बंदरों को चलो फ्रूट खिलाएं, बात समझ में आती है। आपको पता है चूहे नशेई भी हो जाते हैं। चूहे चर्स भी खाने शुरू कर देते हैं, मनशियात खानी शुरू कर देते हैं। पाव पाव नहीं, 500 किलो खा जाते हैं। 500 किलो खा जाते हैं, मतलब 500 किलो मनों के हिसाब से खा जाते हैं। मैं तो हैरान हूँ ये खबर देख के। ये भारत में हुआ जनाब, चूहे 500 किलो की मनशियात खा गए और भारतीय शहर मित्रा में ये वाकया पेश आया। अदालत में अपनी रिपोर्ट में पुलिस ने कहा कि जी जो मनशियात हमने पकड़ी थी वो तो चूहे खा गए हैं। चूहे भंगी नशई क्या थे वो? अच्छा इन्हें चर्सी चूहे हम कह सकते हैं, लेकिन मेरा एक सवाल है, कहीं ये तो नहीं, हमने इंडियन मूवीज भी तो देखी है ना सलमा, ऐसा ना पुलिस ने वो चर्स गायब कर दिया और डाल चूहों पे दिया? वैसे मुझे ज्यादा चांसेस यही लगते हैं, चूहे बेचारे कितनी भांग चर्स खा लेंगे। और अगर खाई उन्होंने, जिसका पुलिस के पास सबूत भी है, तो कोई वीडियो दिखाए ना कि चूहे झूम रहे हो चर्स। अच्छा अदालत बड़ी चालाक थी, अदालत ने कहा भाई सबूत लेके आए कि चूहों ने खाई है चर्स। मतलब 500 किलो मनशियात, इट्स बिग फिगर, और चूहे खा गए। ये कौन से चूहों को चख के पता लग जाना चाहिए ना कि उनके मतलब की चीज नहीं है। हमेशा चूहे थोड़ी सी वो कुतरते हैं, उनके मतलब की चीज ही हुई है। नहीं भाई चूहे नशा क्यों करेंगे? चले जी, एक सांप की खबर भी हमारे पास है। एक सांप ऐसा जो एक औरत के जब करीब गया तो उसने बल्कि फैसला कर लिया कि आइंदा औरत के करीब नहीं जाना। ये औरत चप्पलें मारती है। ये देखिए जी, विजुअल आपको हम दिखा रहे हैं। सांप था गली में और औरत ने पहले तो चीखना चलाना शुरू किया, फिर चप्पल उतार के मारी। और जो सांप है उसने भी कहा ठीक है, हम ये चप्पल लेके जा रहे हैं, और चप्पल लेके चला गया। और सांप की दीदा दिलेरी तो देखे, इतनी मतलब चप्पल का वजन होता है, इतनी भारी चप्पल उठा के यूं करके सांप जा रहा है, मतलब बाकायदा फिल्मों वाला सीन हो रहा है। अब मेरा एक सवाल है, क्या ये सांप दोबारा आएगा पेयर पूरा करने के लिए चप्पल का? नहीं, ये भी हो सकता है कि उसकी बेगम को पसंद ना है, सांप की बेगम को वो चप्पल वापस करने आ जाए कि बाजी ये वाली चप्पल नहीं चाहिए। बल ये बड़ी ही इंटरेस्टिंग सी खबर थी, जस्ट थॉट टू शेयर दैट एज वेल। चलें जी, बढ़ते हैं आगे। इस्लामाबाद की बात करते हैं। इस्लामाबाद पुलिस ने
تمام سیکیورٹی اداروں کو ٹریبیوٹ پیش کیا بڑے ہی خوبصورت انداز سے. کس طریقے سے اسلام آباد پولیس یہ ٹریبیوٹ دے رہی ہے, کیسے ہمارے سیکیورٹی ادارے جاگتے ہیں. ہم اگر آج اپنے آپ کو محفوظ کرتے ہیں, راتوں کو اگر ہم اپنے گھروں کے اندر محفوظ تصور کیے جاتے ہیں, محسوس کرتے ہیں, تو اس لیے کہ باہر پولیس والے جاگتے ہیں. دے آر آن ڈیوٹی 24/7. اور شعیب, جب ہم کہتے ہیں نا کہ ہم گھر سے باہر نکلتے ہوئے ہمیں کوئی خوف نہیں ہوتا, ہم دیکھتے ہیں کسی ناکے پہ, چوک پہ, رات 3 بجے بھی آپ گھر سے نکلیں تو آپ کو پولیس والے کھڑے ہوئے نظر آئیں گے. بارش ہو, آندھی ہو, طوفان ہو, شدید سردی ہو, 0 ٹیمپریچر ہو, ایون مائنس ٹیمپریچر ہو, پولیس والے آپ کو سڑکوں پہ نظر آئیں گے. وہ اپنی ڈیوٹی اسی طرح سے انجام دے رہے ہوں گے. اور ابھی جیسے سیاسی جماعت کی طرف سے احتجاج کا اعلان کیا گیا اور اس طرح بار بار اسلام آباد آ کر لوگوں کو پریشان کرنے کی کوشش کی جاتی تھی, تو ایسی صورتحال میں ہم نے دیکھا کہ دوسرے صوبوں سے بھی جو پولیس آئی ہوئی تھی وہ دن رات اپنی ڈیوٹی پہ رہتے تھے, کھلے آسمان کے نیچے. آلدو ان کے پاس شیلٹرز ہوتے ہیں, کچھ بھی ہوتا ہے, لیکن اپنے گھر سے دور رہنا, کھلے آسمان تلے رہنا, موسم کی سختیاں برداشت کرنا, یہ آسان کام نہیں ہوتا. ظاہر ہے ان کی بھی فیملیز ہیں, ان کی فیملی کمٹمنٹس بھی ہوں گی. ہم کہتے ہیں کہ ہمارے کسی ریلیٹیو کی, کسی بھائی کی, کسی بہن کی برتھ ڈے ہے, ہمیں جلدی گھر جانا ہے, لیکن وہ بیچارے پورا دن اپنی ڈیوٹی انجام دیتے ہیں, اور اس کے بعد جب ہم کوآپریٹ نہیں کرتے تو یہ سب سے برا رویہ ہوتا ہے ہمارا. تو ہمیں اپنے رویے کو بھی بدلنا ہے. اینیویز, جاگتے رہے ہیں ہم, یہ ہے وہ نغمہ جو کہ پیش کیا گیا ہے. آئیے مل کر سنتے اور دیکھتے ہیں. جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے, جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے. اس وطن کے نام پر, اس وطن کے نام پر, اس چمن کے کام پر جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے, جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے. تمہاری نیند کے لیے, تمہارے خواب کے لیے, تمہاری نیند کے لیے, تمہارے خواب کے لیے, سبھی کے چین کے لیے اور اپنے فرض کے لیے جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے, جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے. گلی کے موڑ پر کھڑا ہے اپنی بات پہ اڑا, گلی کے موڑ پر کھڑا ہے اپنی بات پہ اڑا. دشمنوں کے ساتھ وہ بہادری سے ہے لڑا. سلام اس جوان پر, سلام اس کے مان پر, سلام اس جوان پر, سلام اس کے مان پر. جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے, جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے. وہ رات ہو یا شام ہو, کوئی بھی گھر پہ کام ہو. وہ رات ہو یا شام ہو, کوئی بھی گھر پہ کام ہو, کھڑا ہے ہر محاذ پہ کہ اس وطن کا نام ہو. سلام اس جوان پر, سلام اس کے مان پر, سلام اس جوان پر, سلام اس کے مان پر. جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے, جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے. وہ گھر ہمارے کیا ہوئے, وہ چاند تارے کیا ہوئے. وہ گھر ہمارے کیا ہوئے, وہ چاند تارے کیا ہوئے. دکھائے تھے جو آپ نے وہ خواب سارے کیا ہوئے. سلام اس جوان پر, سلام اس کے مان پر, سلام اس جوان پر, سلام اس کے مان پر. جاگتے رہے ہیں ہم, جاگتے رہے, جاگتے رہے ہیں ہم,
जागते रहे। गनीम भी है घात में छुपा हुआ है रात में, गनीम भी है घात में छुपा हुआ है रात में, उसी की है तलाश में मजा है उसकी बात में। सलाम उस जवान पर, सलाम उसके मान पर, सलाम उस जवान पर, सलाम उसके मान पर। जागते रहे हैं हम, जागते। ज़बरदस्त अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया गया है हमारे पुलिस डिपार्टमेंट को, हमारे पुलिस के जवानों को जो दिन रात अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं और हमारे लिए वो सड़कों पर हर वक्त मौजूद रहते हैं, अपने फ़राइज़ की अंजामदही तनदही से करते हैं। और आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल की। इकबाल के खुदी के तसव्वुर पे हम बात करते हैं, फ़लसफ़ा खुदी पे बात करते हैं। तकरीबन डेली हमारे प्रोग्राम्स का हिस्सा होता है एक ऐसा सेगमेंट जिसमें इकबाल के अफ़कार पर रोशनी डाली जाती है, लेकिन नौजवानों के लिए जो उनके अफ़कार थे, जो उनका पैगाम था, उसकी असल रूह क्या थी, उसको समझने में हम कहाँ पे लैग करते हैं, उसको आज हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि बच्चों का इकबाल, जवानों का इकबाल सब अलग अलग है। उसको समझने में जब हम कोताही करते हैं तो फिर हम उसकी रूह को नहीं उस तरह से अंडरस्टैंड कर पाते जिस तरह हमें। क्योंकि अगर कौमों का अरूज देखा जाए या ज़वाल देखा जाए, वो डिटर्मिन किस तरह से होता है कि नौजवानों का किरदार क्या था। आज इसी पर बात करेंगे और हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं माहिर इकबालियात डॉक्टर एहसान अकबर सालेह साहब, उनकी तरफ चलते भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी बहुत शुक्रिया सर, आपका शुक्रिया आने के लिए। इससे पहले कि सर की तरफ आएँ, चंद रोज़ पहले इसी मौजू पर बड़ा ही ज़बरदस्त एक प्रोग्राम हुआ है पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स में। हमारी टीम मेंबर मारिया वहाँ पर गई थी और कैसे इकबाल की शायरी, उसमें म्यूज़िक का एलिमेंट आया, आपको दिखाते हैं और लेकर चलते हैं कि वहाँ पे मारिया ने किस तरह से गुफ्तगू की और वहाँ पे देखा जो वहाँ पे आर्टिस्ट थे। दुनिया में अजीम लोग सदियों बाद पैदा होते हैं। मुसलमानाने बरे सगीर में अल्लामा मोहम्मद इकबाल एक ऐसी ही शख्सियत के तौर पर सामने आए। मुफक्किर पाकिस्तान, शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल को खराज तहसीन पेश करने के लिए PNCA में एक तकरीब का एहतमाम किया गया। अल्लामा इकबाल ने उर्दू शायरी के ज़रिए मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार किया। उन्होंने नौजवानों में जज्बा आज़ादी पैदा करने के लिए कई नज़में लिखीं। अल्लामा इकबाल की शायरी ने मुसलमानाने बरे सगीर में एक नई रूह फूंकी। लेकिन अल्लामा इकबाल की शायरी अगर कोई असर हाजिर में भी पढ़े तो ऐसा लगता है जैसा कि आज के दौर के लिए लिखी गई हो। पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स के ज़ेरे एहतमाम शायर मशरिक के अफ़कार और शायरी पर तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें इकबाल की शायरी को नहायत उम्दा मौसीकी में परोया गया तो लोग दाद दिए बगैर ना रह सके। PNCA पाकिस्तान में फ़न और मौसीकी के फ़रोग़ के लिए काम कर रहा है और लोगों तक आप ऐसे इवेंट्स और ऐसे तकरीबात कैसे पहुँचा रहे हैं? देखिए PNCA इस वक्त सबसे ज़्यादा जो है इस्लामाबाद में या बल्कि एक कल्चर अपेक्स बॉडी है जो इस वक्त आर्ट एंड कल्चर के बारे में सबसे ज़्यादा फोकस किया हुआ है। हमारे पास आपको डेली बेसिस पे इंटरनेशनल आर्टिस्टों की, इंटरनेशनल लोकल नेशनल की आर्टिस्टों की पेंटिंग, नुमाइश, एग्जीबिशन, फेस्टिवल और म्यूज़िक क्लासेस, मुख्तलिफ हमारी एक्टिविटी चलती रहती है। अल्लामा इकबाल की शायरी की कंपोजिशन करना कितना बड़ा चैलेंज था? अल्लामा इकबाल की आफाकी शायरी है और बहुत बड़ा पैगाम है और एक नॉर्मल गाने से बहुत हट के आपको प्लान करना पड़ता है, क्योंकि सिर्फ कॉम्पोजिशन नहीं देखनी, सिर्फ अपने मूड नहीं देखना, बल्कि उस शायरी का वो लेवल और वो मयार देखना है और उस पर पूरा उतरना है। मेरे ख़्याल है कि अल्लामा इकबाल की शायरी को कोई इंसान ख़ुद चाहे तो बना नहीं सकता। जैसे इस शायरी का नुज़ूल हुआ है, ऐसे ही उस धुन का भी नुज़ूल ही होना चाहिए। यानी कि जब तक आप उस शायरी से मोहब्बत नहीं करेंगे, आप दिन रात उसको ख़ुद नहीं पढ़ेंगे, उसको समझेंगे नहीं, तो मेरे ख्याल मुश्किल है इतने बड़े पैगाम को धुन में ढालना। अपनी मधुर आवाज़ से लोगों को महसूस करने वाले फ़नकार भी इकबाल की शायरी और नज़रिए से ज़माने की फ़िक्री सोच को मज़ीद बेहतर करने में लगे रहे।
میم آج آپ اپنے بچوں کے ساتھ اس تقریب میں شامل ہوئی، کیسی لگی آپ کو یہ؟ بہت اچھی، ماشاءاللہ بہت اچھی تقریب تھی، آوازیں بہت اچھی تھی، کلام بہت اچھا پڑھا گیا اور بہت اچھا ہم نے انجوائے کیا۔ سر آج کا آپ نے ایونٹ دیکھا، اقبال کو ٹریبیوٹ پیش کیا جا رہا ہے PNCA کی جانب سے، کیا کہیں گے، کیسا لگا آپ کو آج کا؟ جی یہ بہت اچھی کاوش ہے اور اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہماری نئی نسل اقبال کے پیغام سے روشناس ہو، اور اقبال ایک ایسا فلاسفر تھے، شاعر تو تھے ہی تھے، لیکن یہ جو بحث ہے کہ شاعر بڑے تھے کہ فلاسفر بڑے تھے، لیکن جو ان کا کنسیپٹ ہے وہ آج کے غیور اور سمجھدار لوگوں کے لیے بہت معنی رکھتا ہے۔ اقبال کی شاعری کو سننا کیسا لگا اور کتنا بااثر تھا؟ ہاں بہت ہی انسپریشنل تھی۔ اب میں نے اتنی زیادہ پڑھی بھی نہیں تھی شاعری، لیکن کافی سارے جو ہے نا سمجھ آئی، اور یہ کہ نا موٹیویشن ملی کہ میں نا صحیح طرح جا کے پڑھوں اقبال کی شاعری۔ کلام اقبال بیسیکلی بہت ہی عقیدت اور احترام والا کلام ہے، آپ کو بہت ہی مؤدبانہ طریقے سے گانے کی ضرورت ہے، تو جتنا آپ ادب کریں گے اتنا ہی آپ کہتے ہیں نا بادب با نصیب، تو میرے خیال سے جب آپ اس کیفیت کے ساتھ گاتے ہیں تو وہ لوگوں پہ اثر بھی کرتی ہے۔ تو میرے لوگوں کو، تو ینگسٹرز کو میرا یہی ہے پیغام کہ پلیز کائنڈلی رسپیکٹ دا کلام۔ علامہ اقبال کو ٹریبیوٹ پیش کیا گیا، کیا کہیں گے، اس طرح کے ایونٹس کتنے ہوتے رہنے چاہیے؟ پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس، پاکستان ٹیلی ویژن، ریڈیو پاکستان اور اس طرح کے جو آرٹ سے ریلیٹڈ ادارے ہیں ان کو یہ کاوش کرنی چاہیے کہ اقبال کا جو پیغام ہے، جو پوئٹری ہے، وہ پہلے تو پاکستان کی یوتھ تک پہنچے، پاکستانیوں تک پہنچے، پھر باہر تک پہنچے۔ دنیا نے اقبال کو انڈرسٹینڈ کر لیا، لیکن ہم نے ابھی تک کیونکہ اقبال کا کلام اس طرح کا اس انداز میں نہیں سنا تھا، تو آج کا جو ایونٹ تھا اس میں ماشاءاللہ یوتھ کے لیے ایک پوری، اس کے لیے ہر کمیونٹی کے لیے ایک اس میں نا اٹریکشن ہے۔ مہنور، کم عمری میں ہی شاعر مشرق کا کلام پڑھنا کتنا اہمیت کے حامل ہے؟ میرے لیے تو آئی ایم ویری آنرڈ، آئی ایم ویری ویری آنرڈ۔ میں خود کو اس قابل نہیں سمجھتی کہ میں ان کا کلام پڑھوں، بٹ یہ مجھے چانس ملا، آئی ایم ویری تھینکفل ٹو گاڈ۔ اقبال کا کوئی شعر آپ کو آتا ہے؟ جی سنائیں۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے اس کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ اس طرح کی تقریبات نہ صرف حاضرین کے لیے سیکھنے کا موقع ہوتی ہیں، بلکہ فنکاروں کو بھی اپنے فن کو منوانے کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کرتے ہیں۔ ماریہ نواز، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ زبردست رپورٹ ماریہ نواز کی آپ نے دیکھی، جس طرح سے وہ وہاں پر گئیں اور جس طرح ایک خوبصورتی سے میں کہوں گا کہ اس پورے ایک ایونٹ کو ہمارے لیے سم اپ کر لیا۔ بڑھتے ہیں آگے، تعارف کرا چکا ہوں ماہر اقبال ڈاکٹر احسان اکبر صالح صاحب ساتھ موجود ہیں، اور آج ہم بات کر رہے ہیں اقبال کے فلسفے کی۔ اور سوال پہلا ہم سر سے یہی کرنا چاہتے ہیں، سر فلاسفرز تو اور بھی تھے، تھنکرز تو اور بھی تھے، ویسٹ کے پاس بھی تھنکر تھے، آج بھی وہ بڑے مقبول ہیں، نیٹشے بھی، لیکن اقبال کا فلسفہ کیسے مختلف تھا؟ علامہ جس زمانے میں یورپ سے قریب جاتے ہیں، علم حاصل کرنے پہنچتے ہیں، وہ زمانہ جو تھا بڑی جلدی ڈسٹرب ہو گیا جنگ عظیم اول سے۔ رائٹ۔ اور جنگ عظیم نے پورے، ہٹلر نے اپنے چاروں طرف محاذ کھول لیا۔ پولینڈ کو تو اس نے چند گھنٹوں میں فتح کر لیا تھا، صرف 5 گھنٹے کے اندر ٹینکوں میں بیٹھ کر پورا پولینڈ اس نے رول پیروں کے نیچے دے دیا۔ تو دنیا کانپ اٹھی تھی۔ اقبال نے سوچا یہ جو دنیا میں اتنی بڑی تباہی آ گئی، یہ صرف طاقت کے زور سے یہ بربادی اخلاق کی گئی، قوانین کی گئی، امن کی بربادی کی گئی، اس لیے کہ ایک قوم کے پاس طاقت آ گئی ٹینکوں کے ذریعے ایڈوانسمنٹ کرنے کی۔ صحیح۔ اس نے کہا طاقت کے ساتھ اخلاق بڑا ضروری ہے، اگر طاقتور کے پاس اخلاق نہ ہو تو وہ تو دنیا کو روم دے گا۔ موسیٰ کے پاس صرف مکے کی طاقت نہیں تھی، عظیم الشان نبی والا اخلاق تھا۔ بے شک۔ اور جب دوسرے دن اس آدمی نے کہا میری مدد کرو، تو موسیٰ نے کہا تو بے ایمان آدمی ہے، تو لوگوں کے ساتھ جھگڑے پیدا کرتا ہے۔ اس لیے کہ موسیٰ کو معلوم تھا کہ مکہ مار دیا میں نے آدمی کو، لیکن وہ تو سہ نہیں سکا مجھے، تو ضروری کیا ہے؟ مکہ نہیں، ضروری ہے اخلاق، ضروری ہے مذہب، ضروری ہے کردار۔
تو عظیم انسان کو اپنا کردار عظیم کرنا چاہیے تاکہ وہ بن سکے جس کو اللہ نے پہلے دن فرشتوں سے سجدہ کروایا تھا. The vice regent deputy elected by the Lord. تو اس کے لیے کیا صرف طاقت کافی ہوگی؟ نہیں، طاقت تو قوانین کو توڑ دیتی ہے. طاقت کو اخلاق کا تابع کرنا ہوگا، کردار کا تابع کرنا ہوگا، نرمی سکھانی ہوگی. نرم دم جستجو، گرم دم جستجو، اور پاک دلو پاک باس، یعنی اس کے اندر نرمی ہو، گرم دم جستجو، نرم دم گفتگو. واہ کیا بات ہے. تلاش کے وقت وہ سرگرم ہوگا بالکل، لیکن جب وہ بات کرے گا تو اس کے منہ سے موتیوں جیسے لفظ نکلیں گے، اس کے منہ سے پھول جھڑیں گے. تو اقبال نے طاقت کے ساتھ اخلاق کو اور نرمی کو اور قوانین کو اور دین کو، ان چیزوں کو لازم قرار دیا. تو اقبال نے تب اپنا تصور جو پیش کیا مرد کامل کا، نیٹشے نے سپرمین کا تصور پیش کیا تھا جس کے زیر اثر جرمنی کو یقین ہوا کہ ہم تو آرین ہیں اور ہم سپرمین ہیں، تو یہ دنیا تو کیڑے مکوڑوں کی دنیا، ہمیں ان پر حکومت کرنی چاہیے. اس نے دنیا کو نیچے لگا لینا چاہا. تو اقبال نے کہا کہ یہ قاہری ہے صرف طاقت کا استعمال. تو مومن کے اندر دلبری بھی ہونی چاہیے، صرف قاہری سے بات نہیں بنتی. تو اس نے دلبری کے ساتھ قاہری کا ملاپ کیا. یہ ہے اقبال کا فلسفہ. سر کیا اقبال خوبصورت کہتا ہے بات آپ نے کی ہے. اگر جیسے ذکر چل نکلا ہے، ہمارا دین بھی کردار سازی پہ بھی فوکس کرتا ہے، اسی طرح اقبال کی جو تعلیمات ہیں، جو شاعری ہے ان کی، اس میں بھی ہمیں ذکر ملتا ہے کہ نوجوانوں کی کردار سازی بہت ضروری ہے. جہاں وہ کردار سازی پہ زور دیتے ہیں وہیں نیٹشے سے اختلاف بھی کرتے ہیں. اور خودی کا جو تصور ہے اقبال کا وہ بڑا یونیک ہے. ان کے خودی کے فلسفے کو اگر آپ تھوڑا سا ایلیبوریٹ کر دیں. علامہ کہتے ہیں کہ انسان کو تربیت ملنی چاہیے تاکہ وہ پورا انسان بنے، اور تربیت کے اندر اس کو یہی نہیں بتانا چاہیے کہ تو ماسٹر آف آل یو پرسیو ہے. نہیں، جو کچھ وہ دیکھتا ہے اس سارے کو ایک ڈسپلن کے تابع ہونا چاہیے. جو وہ کرتا ہے وہ سارا ایک کردار سے ڈھل کے آنا چاہیے. وہ سخت ہے تو اس کے ساتھ روحانیت بھی ہونی چاہیے. تو روحانی نرمی اس کی شخصیت کو بنائے. لہذا اقبال پہلے کہتے ہیں ضبط نفس، اطاعت الہی، نیابت الہی. یہ 3 درجے مرد مومن کی خودی کی ترقی کے وہ تیار کرتے. زبردست. ان 3 درجوں سے گزرنے کے بعد وہ ایک ڈسپلنڈ شخصیت بنتا ہے. وہ ایسا بنتا ہے جیسا کہ اللہ نے پہلے دن آدم کو دیکھنا چاہا تھا، جیسا ہونا چاہیے. وہی جس کو فرشتوں نے سجدہ کیا تھا. آدم کوئی چھوٹی چیز نہیں تھا. آدم کو اللہ نے اپنی شکل پر بنایا اور پھر اس سے فرشتوں کا مسجود بنایا. اور اسے اقبال کہتے ہیں چھوٹی چھوٹی خواہشوں کا اسیر، گندی عادتوں کا غلام نہیں ہونا چاہیے. شیر افغن ہونا چاہیے. جائیں خودی شیر مولا، جہاں اس کا سید، زمیں اس کی سید، آسماں اس کا سید. بڑھے جا یہ کوہ گراں توڑ کر، طلسم زمان و مکان توڑ کر. یعنی وہ زمان اور مکان، ٹائم اور سپیس دونوں کو توڑ. آپ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات ٹائم کو بھی انہوں نے توڑا، سپیس کو بھی توڑا. ٹائم اور سپیس دونوں سے باہر نکل گئے. قرآن کے اندر ہے. بالکل قرآن کے اندر یہ بات ہے کہ تو نہیں نکل سکتا اس حلقے سے جو ہم نے تیرے گرد مقرر کیا سوائے سلطان کے. سلطان وہ سلطان ہے جس کو ٹیکنالوجی ہماری نے کور کیا. آج ہم جہازوں کو لے کر کہاں سے کہاں پہنچتے. آج ہم مریخ پر بھی کمند ڈالنے والے. لیکن وہ سلطان جو نصیب تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس کے کیا کہنے. وہ شخصیت کی عظمت سے نصیب ہوا. اقبال کہتے ہیں تجھے
خود ہی تیری فولاد کی طرح توانا ہو جائے گی. تو وہ بڑا آدمی بن جائے گا جس کا دل نرم ہوگا, جس کا کردار عالی ہوگا, اور تو بڑے مقاصد اپنے سامنے رکھے گا. اور یہ سب کچھ ہے جو وہ اپنے نوجوان کو سکھانا چاہتے ہیں. اور اس میں آپ نے جس طرح کہا نا کہ بڑا مقصد ہونا چاہیے, مقصد بڑے ہونے چاہیے, عام مقصد نہیں ہونا چاہیے نوجوانوں کا. چھوٹی چھوٹی کمینگیاں مقصد نہیں ہے زندگی کا. یہ پیٹ کے لالچ یہ بس مقصد 9 نہیں to ہے. 5 جاب کر لینا, ہاں یہ مطلب ہے کہ کمینگیوں کے پیچھے, لالچوں کے پیچھے اپنی ذات کو رسوا کرنا, اپنے آپ کو خراب کرنا. اور زندگی کا مقصد ہی پیٹ بھرنا اگر رکھ لیا جائے, دولتیں سمیٹ کر اپنے گھر میں ڈھیر لگا لینا زندگی کا مقصد بنا دیا جائے, تو ایسے لوگ تو قارون بن کے رہ جاتے ہیں, بالکل, جن جن کو زندہ زمین میں اللہ نے دھسا دیا تھا. بالکل. تو ہمیں بڑا آدمی بننا ہے, یہ ہے تصور خودی, اور نوجوان اس کا آئیڈیل ہے اقبال کا. نوجوان فوکس ہے. سر خودی پر ہم بات کرتے ہیں, تھوڑا سمجھائیے گا بے خودی کیا ہوتی ہے؟ بے خودی جب یہ بہت سارے آئرن مین پیدا ہو جائیں گے زبردست خودی والے, تو معاشرے کے اندر رہنے کے لیے وہ اپنے لیے ایک قانون بنائیں گے کہ بھائی سڑک پر اگر گزرنا ہے تو دائیں طرف ٹریفک رکھنی ہے کہ بائیں رکھنی ہے. وہ ایک قانون بنا لیں گے. اگر وہ بائیں کا رستہ بنا لیں گے تو پھر دائیں طرف گاڑی نہیں چلائی جائے گی, پھر بائیں طرف سے ہی چلا جائے گا. اب یہ کیوں بنایا؟ اس لیے کہ اکٹھا رہنے کے لیے قانون بنانے پڑتے. بے خودی یہ ہے, یہ سوسائٹی عظیم خودی والے لوگوں کی جو ہے اپنے اوپر کچھ قوانین کو نافذ کرے گی. وہ قانون کیا ہے کہ ملت کے اندر اپنی خودی کو ضم کر دینا, ملت کے مفاد کی خاطر اپنی خودی کو ضم کر دینا, تاکہ ملت کا کام, سوسائٹی کا کام, ملک کا کام, قوم کا کام مکمل بن سکے. کیا بات ہے. تو اپنی خودی قوم کی خودی کو بنانے کے لیے جب استعمال ہوتی ہے تو وہ عمل بے خودی ہے. زبردست. سر ایک اور اقبال چیز خودی کو کے ذریعے قوم تخلیق کرتے ہیں. کیا بات ہے. سر ایک اور چیز پہ رہنمائی فرمائیے گا کہ ایک ایسا معاملہ جس پہ ہم بات نہیں کرتے, اس کو نظر انداز کرتے ہیں. کچھ ایسے شاعر گزرے جو اقبال کا جو شاہین تھا اس پہ اعتراض کرتے تھے کہ نوجوان کو اقبال نے شاہین کہا, شاہین ایک خونخوار طائر ہے, لیکن اس کے بہت سے اوصاف ہیں جو اس کو باقی جتنے بھی پرندے ہیں, باقی جتنی بھی مخلوقات ہیں ان سے ممتاز کرتے ہیں. اس کی طائرانہ نظر, اس کا جو وصف ہے خودی کا, انا کا, اور جس طرح سے اس کے اوصاف اقبال نے دیکھے اور نوجوانوں سے تشبیہ دی, کچھ لوگ اسے سمجھ نہیں پائے. جن لوگوں نے سمجھنے میں غلطی کی انہوں نے پاپولیشن کے ایک حصے کو گمراہ کرنے کی کوشش کی. تو اقبال کا شاہین کیسا تھا؟ اقبال نے شاہین کا انتخاب کیوں کیا نوجوان کو تشبیہ دینے کے لیے؟ اس پر تھوڑی سی وضاحت فرمائیے گا. اصل میں اس بابت ہمیں کام کرنے کی بہت ضرورت ہے. ہمیں اقبال کے خیالات کو آگے بڑھانا ہے, اپنے شہروں بھی نہیں, قصبوں میں, دیہات میں, جگہ جگہ. نوجوان ہمارے جس طرح پاکستان کا پیغام لے کر جگہ جگہ پہنچے تھے 40s میں, اور 7 برسوں کے اندر انہوں نے سارے لوگوں کو متفق کر دیا تھا پاکستان کے تصور پر. اتنا زبردست اتفاق پیدا ہو گیا کہ جب الیکشن ہوا پاکستان اور نو پاکستان کے نام پر, پاکستان اور نو پاکستان, اس پر الیکشن ہوا 46 کا, تو قوم نے, مسلمانوں نے 90% سے زیادہ پاکستان کی حمایت میں ووٹ ڈالا. اس پر پاکستان گھر پیغام پہنچا. یہ وہ ملک ہے جو ووٹ سے بنا ہوا ہے. یہ ایسا ملک نہیں ہے کہ ہمیں مجبوری کے ساتھ قبول کرنا پڑا, نہ, ہم نے اس کے لیے ووٹ ڈالے تھے. پاکستان کوئی معمولی ملک نہیں. تو جس طرح ان لوگوں نے جو جاگے ہوئے تھے اقبال کے پیغام پڑھ کر, جس طرح ان لوگوں نے کہا, تو اس طرح ہمارے لوگوں کو بھی, ہمارے نوجوانوں کو بھی سکھایا جائے گا, اور ہمارے قصبات تک یہ پیغام, ہمارے چھوٹی چھوٹی جگہوں تک یہ پیغام پہنچنا چاہیے. ضروری ہے. آج ہم پیغام اصل میں پہنچا نہیں سکتے. اور آئی تھنک یہ ایک بڑی ذمہ داری ہے اس وقت کہ ہم یہ پیغام پہنچا پائیں. جو پرائم منسٹر آف پاکستان نے کمیٹی تشکیل دی, آپ اس کے ممبر بھی ہیں, ظاہر فور شور تجاویز بھی دی جا رہی ہیں کہ کیسے اس پیغام کو عام کیا جائے. سر جس دور کی آپ بات کر رہے ہیں, جب پاکستان کا اپنے ووٹ کا ذکر کیا, وہ وقت تھا جب نہ فیس بک تھا, نہ انسٹاگرام, نہ ٹویٹر, نہ سوشل میڈیا کا دور نہیں تھا.
پھر بھی یعنی میڈیا کے دور نہیں تھا پھر بھی پیغام ہر گھر میں پہنچا, تبھی تو ہم نے ووٹ کا 90% پلس دیکھا. آج کے دور میں تو سوشل میڈیا بھی ہے, آج تو میڈیمز بہت زیادہ ہیں. آپ کس میڈیم کو ترجیح دیتے ہیں کہ جس طرح قصبوں کی بات کی, دیہات کی بات کی, وہاں تک یہ پیغام پہنچ پائے؟ ضرورت بہت زیادہ ہے چونکہ آج. دیکھیے یہ جو آئی ٹی ہے یہ بھی اپنی جگہ کام کرے گی, یہ جو ہمارا انفارمیشن کا پورا میڈیا ہے یہ کام کرے, خاص طور پہ پی ٹی وی, اور ساتھ جو تعلیم ہے, یہ جو ادارے ہیں تدریس والے, یہ اپنی نوجوانوں کے ذہنوں کو بنائیں گے. نوجوان اپنے گھروں میں روشنی لے کے جائیں گے, اپنے بزرگوں تک یہ بات پہنچائیں گے, جو حرف آشنا نہیں ہے انہیں خود سمجھائیں گے. تو ہمیں یہ کام کرنا ہے, اور یہ انشاءاللہ یہ ابتدا جو ہے یہ ایک بہت بڑے کامیابی تک جانے والی ہے انشاءاللہ. ہم انشاءاللہ. دیکھیں اقبال کا جو پیغام ہے وہ اتنا بڑا ہے. اقبال کانگریس کا ڈیلیگیٹ تھا. یہ اقبال کا سال تھا 1877. ہم نے 1977 میں ان کی 100 سالہ ایک فنکشن کے اندر یادگار منائی تھی. بہت بڑا فنکشن تھا, دنیا سارے سے رائٹر آئے ہوئے تھے, پوری دنیا کے رائٹر آئے ہوئے تھے. اس میں ہمیں بہت بڑی خوشی نصیب ہوئی دیکھ کر کہ ہر ملک کے اندر اقبال کی سٹڈیز ہو رہی ہیں. آپ حیران ہوں گے, 16 زبانوں میں تو اقبال کی زندگی میں ان کا ترجمہ ہو چکا تھا. اور بعد میں جتنا ترجمہ ہوا ان کے فلسفے کو, ان کی شاعری کو دنیا نے جس شوق سے پڑھا. تو ہم نے ان ڈیلیگیٹس کو جب فنکشن ختم ہوا, کانفرنس ختم ہوئی, تو وہ شمالی علاقوں کی سیر کو نکلے تو راولپنڈی میں نے انہیں ایک ریسیپشن دیا ایجوکیٹرز کلب کی طرف سے. تو میں ہی کمپیئر تھا. میں نے انہیں پوچھا, دیکھیں اقبال کا ہمارے ساتھ تو ایک ریلیونٹ بنتا ہے, اس نے ہمارے ملک کا خواب بھی دیکھا تھا کہ ایک مسلمانوں کا ملک اس شمالی علاقے میں ہونا چاہیے. اللہ نے کیا ہوگا. آپ کا اقبال سے کیا رشتہ نکلتا ہے؟ آپ نے جو اتنی عمر اقبال کے پڑھنے پہ لگائی. تو کرونا رتنے ایک ڈیلیگیٹ تھے سری لنکا کے. انہوں نے کہا, مجھے یہ سنتا رہتا ہوں کہ اڑن تشتریوں سے مخلوق کوئی اترتی ہے جو کسی اور سیارے سے کبھی کبھی آ جاتی ہے. اگر واقعی کسی سیارے پر کوئی مخلوق ہے اور وہ اڑن تشتری پہ بیٹھ کے یہاں زمین پر آ جائے اور مجھے کہے, زمین والوں دیکھو ہماری ٹیکنالوجی تو یہ ہے کہ میں کہاں سے کہاں آ گیا ہوں, تمہارے سامنے ہوں, میں اپنے سیارے سے تمہارے سیارے پر آ گیا, تم نے کیا زمین پر آج تک بنایا ہے؟ تم ایسٹ اور ویسٹ کے اندر کیا جنگیں ہی کرتے رہو یا کچھ بنایا ہے؟ تو میں اسے کلام اقبال کا سیٹ پیش کروں گا اور کہوں گا, دیکھو یہ وہ مشترکہ مین ہے, وہ مشترکہ اوسط ہے جس پر ایسٹ اور ویسٹ متفق ہوئے ہیں. کیا بات, بڑی بات. تو اقبال اتنی بڑی چیز ہے کہ وہ کرونا رتنے بدھ پروفیسر تھا, بدھ مذہب کی تعلیم دیتا تھا. جیسے ہمارے یہاں مذہب اسلام کی تعلیم دینے والے پروفیسر ہے, وہ بدھ مت کی تعلیم دینے والا پروفیسر تھا یونیورسٹی میں. تو اس کو بھی اقبال کا پیغام, جو کہ اس کے مذہب کا نہیں تھا, پھر بھی اس نے کتنا خوبصورتی سے وہ پیغام دنیا کا مشترکہ پیغام دکھایا, قرار دے دیا. بڑی بات ہے. اتنی بڑی چیز ہے اقبال کا پیغام. ہم لوگوں نے اس کی قدر نہیں کی. ہم سے ذرا پہلے کی نسلوں کے لوگ ملتے تھے تو کئی لوگ ایسے ملتے تھے جو کہتے تھے ہمیں اقبال کا فارسی کلام سارا زبانی یاد ہے. کئی ملتے تھے جو کہتے تھے اقبال کا اردو کلام سارا یاد ہے. کیا بات ہے. مجھے خوب یاد ہے, یعقوب ہاشمی ہمارے دوست ہوتے تھے, آزاد کشمیر میں سیکرٹری ایجوکیشن تھے, وہ کہا کرتے تھے مجھے آج بھی اقبال کا پورا کلام اردو کا یاد ہے. اور یہ بڑی محبت کی قوم نے, بہت کمٹمنٹ تھی. یہ کمٹمنٹ ہی ہے کہ انہیں پورے کلام یاد ہونا, اور ظاہر آج وہ وقت ہے کہ ہم دوبارہ سے ایسی نسل تیار کریں جو نہ صرف اقبال کا کلام جسے یاد بھی ہو, جو پھر عمل پیرا بھی ہو, اپنے کردار سازی پر کردار بنے ان کا. اقبال کو یہی آرزو تھی. وہ کہتے ہیں نوجوانوں کو, تیرے صوفے ہیں افرنگی, تیرے قالین ایرانی, لہو مشکو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی. یہ جہان جو ایزی لیونگ کے عادی ہو گئے ہیں,
पाकिस्तान आसान हो गए हैं, ये बड़ा दुख की बात ये है। मुझे तकलीफ देती है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। डॉक्टर एहसान साहब बहुत शुक्रिया आज की नशिस्त के लिए, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। नाज़रीन एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हमारा अगला मौजू होगा। जुड़े रहिए सुबह पाकिस्तान के साथ। वेलकम बैक नाजरीन। हमारा एक कॉमन प्रॉब्लम के मेरा और शेब का नहीं, लेकिन आम तौर पे जनरली एक कॉमन प्रॉब्लम इसलिए कि सर्दियों में वज़न बहुत बढ़ जाता है, एक्सरसाइज ज़्यादा नहीं होती, बिस्तरों में बैठे रहते हैं, पसीना बहुत ज़्यादा नहीं आता और खाते पीते हम रहते हैं। बॉडी को वार्म रखने के लिए कोशिश करते हैं कि नाश्ता भी तगड़ा करें, सारा दिन चाय कॉफ़ी भी मीठी पिए वो मिल्क के साथ, और उसके बाद क्रीम वाली कॉफ़ी, और फिर उसके बाद चाय 4-5 दफ़ा हो जाती है। मतलब खाने पीने का ये सारा दिन चढ़ते रहें चढ़ते रहे और उसके बाद बहुत सारा वेट पुट ऑन कर लें। अब वो वेट जाएगा कैसे? तो ये दो कॉमन प्रॉब्लम जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारे साथ न्यूट्रिशनिस्ट मौजूद है। बिल्कुल, ज़ैनब गोंदल साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम ज़ैनब साहबा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक। ग्रेट टू हैव यू। सर्दियां क्या वाकई वजन बढ़ाती हैं? ये जनरल फिनोमेना है? मुझे आवाज नहीं आ रही। अच्छा ज़ैनब साहबा, दोबारा से सवाल करता हूँ, अगर आपको आवाज आ रही है तो। सर्दियों में वजन बढ़ जाना ये नॉर्मल फिनोमेना ऐसा ही होता है? बिल्कुल, जब भी सीजन चेंज होता है हम बहुत एक्साइटेड होते हैं कि गर्मियों में वजन कम करेंगे, और जब सर्दियां आती हैं तो हम सोचते हैं कि हम सर्दियों में वजन कम करेंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम सिर्फ खुद को ये आसरा ही दे रहे होते हैं कि सर्दियों का गर्मियों में और गर्मियों का सर्दियों में हम वजन उतार देंगे, लेकिन हमारे पास उसका सर्दियों में जरा अच्छा बहाना आना शुरू हो जाता है। इसलिए हम सर्दियों में ज्यादा वेट पुट ऑन कर लेते हैं, क्योंकि स्वेटर्स ऊपर जैकेट्स और सब आना शुरू हो जाता है। हमें अपने पेट और कर्व्स इतने ज्यादा नजर नहीं आ रहे होते, तो जब सर्दियां खत्म होती हैं लग पता जाता है, क्योंकि हमने हलवे भी जो है वो टका के खाए हुए होते हैं, उसके अलावा नाश्ते भी हम कर रहे होते हैं, सिरे पाए, बोंग पाए, जितने भी, चाहे खजूर का हलवा है, इंजीर का हलवा है, गाजर का हलवा, मीठे का, अंडे का, ये सब के सब हलवे जो है वो बहुत ज्यादा चल रहे होते हैं, क्योंकि हम सर्दियों का इंतजार बहुत ज्यादा कर रहे होते हैं कि सर्दियां आएंगी तो हम फिश खाएंगे, सर्दियां आएंगी तो हम जो है हलवा जात खाएंगे, सर्दियां आएंगी तो हमारे घरों में मुख्तलिफ पंजीरियां और इस तरह के मीठे बनते हैं कि अगर हम उनसे दूर रहना भी चाहें हम तो भी नहीं रह सकते। लेकिन ज़ैनब साहिबा, इसका हल क्या है? करें क्या? वेट कैसे कंट्रोल करें? कि हलवे तो खाने हैं। एग्जैक्टली इसका हल बिल्कुल यही होता है कि आप हर चीज को खाएं, लेकिन एतदाल से खाएं। हर चीज को खाने का तरीका ये नहीं होता कि आप उसका बाउल भरें और फिर ही उसको खाया जाए। आप बिल्कुल खीर खा सकते हैं, आप हलवा जात खा सकते हैं। मैंने कभी भी किसी भी क्लाइंट को इस चीज से मना नहीं किया, क्योंकि मुझे पता है कि अगर आपके सामने कोई चीज है और आपको एक दफा उसकी क्रेविंग स्टार्ट हो गई है, लेकिन आपने उस चीज को इसलिए नहीं लिया कि मैं डाइटिंग कर रहा हूँ या मेरा वजन नहीं बढ़ जाए, उस टाइम के लिए तो आप उसे छोड़ देंगे, लेकिन आधे घंटे या घंटे के बाद आप वो शायद 2 बाउल खाएं। एग्जैक्टली आप शायद वो 2 बाउल अच्छा, ये जो बोल साइज है ना, ये बड़ा मैटर करता है। आपने खुद भी कहा बड़ा बोल ना होना चाहिए। अब इतना सा बोल हो, उसमें इतना सा खाना खा ले तो चलेगा। जब बोल इतना बड़ा होगा तो उसमें इतना खाना तो नहीं होगा, खाना तो ज्यादा होगा। फिर खाने में असल ये है कि सर्दियों में कुछ रोटी की जो है ना वो भी वैरायटी आ जाती है, जिसमें मकई की रोटी ऐड हो जाती है, बाजरे की रोटी ऐड हो जाती है, और हम जो है ना उसकी वैरायटीज को भी इंजॉय करते हैं। पहले सुबह हम उठते हैं तो मूली वाले पराठे, आलू वाले पराठे, ये जरा सर्दियों में ज्यादा इन हो जाते हैं। पराठे भी खा रहे होते हैं और हलवा जात भी खा रहे होते हैं। अब पराठे की क्वांटिटी क्या होनी चाहिए और हलवा अगर आप ले रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी क्या होनी चाहिए? पराठा, जैसे कि हम बात करते हैं रोटी की कि 6 इंचेस आपके हाथ के साइज की हो, तो पराठे का साइज भी आपके हाथ के साइज का ही होना चाहिए। रोटी पकने के बाद आप उसके ऊपर चाहे देसी घी अप्लाई कर लें, चाहे आप उसके ऊपर जो है वो ऑलिव ऑयल अप्लाई कर लें। ये पराठे का आपके सही तरीका है। इससे ना तो आपको कोलेस्ट्रॉल होगा, ना यूरिक एसिड होगा, और आपकी कैलोरीज भी मेंटेन रहेंगी और आपका वजन भी नहीं बढ़ेगा। नहीं, लेकिन और अगर हम हलवे की राउंड पराठा
یہ سب کے لیے اتنا ہی ہے کیونکہ کچھ لوگوں کی بھوک زیادہ ہوتی ہے, وہ تو ایک پراٹھے سے ان کا ویسے گزارا نہیں, تو آپ نے ویسے 6 انچ کا پراٹھا کہہ دیا. 6 انچز کا پراٹھا جو ہے وہ عورتوں کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں, اور مردوں کو تھوڑی سی لیوریج ہے کہ وہ 8 انچز کا پراٹھا کھا سکتے ہیں. لیکن اس سے زیادہ ایک ٹائم پہ اگر آپ اپنی ویٹ لاس جرنی پہ کھا رہے ہیں یا نارمل روٹین میں بھی کھا رہے ہیں تو آپ کا وزن بڑھنا شروع ہو جائے گا. کیونکہ ہمیں بیسیکلی لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم نے ایک ٹائم اگر کھانا زیادہ کھا لیا نا تو ہائے میرا 2 کلو وزن بڑھ گیا ہے. نہیں, ایسے وزن نہیں بڑھتا. آپ کا وزن تب بڑھتا ہے, ایک دفعہ کھانے سے تو نہیں بڑھتا, ایک دفعہ کھانے سے نہیں بڑھتا, لیکن ہمیں ٹینشن صرف ایک بار کھانے سے ہوتی ہے, اس کے بعد ہم کھاتے چلے جاتے ہیں اور وزن بڑھا کے چھوڑتے ہیں جب تک وہ بڑھ نہیں جاتا. لیکن اگر آپ کنٹینیوسلی 3600 کیلوریز سرپلس لیتے ہیں, یعنی 2 دن ہی آپ کہہ لیں کہ آپ بہت زیادہ کھاتے جاتے ہیں اپنی نارمل روٹین سے, تو آپ کا وزن بالکل بڑھ جاتا ہے. اور سردیوں میں عموماً ایک اور چیز کلیئر کیجئے گا, دیکھیں گرمیوں کی نسبت سردیوں کی ہماری خوراک مختلف ہے. اگر ہم نے انٹیک کم کر بھی لیا, is that fine کہ ہم حلوہ کھیر ڈیلی کوئی نہ کوئی ایسی چیز کھاتے رہیں, کیونکہ گرمیوں میں جنرلی ہم نہیں کھا رہے ہوتے یہ سب. آپ کھا سکتے ہیں, لیکن اس کو آپ میکسیمم جو ہے 4 سے 5 ٹی سپون جو ہے وہ ایک ٹائم پہ استعمال کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ سردیوں میں ایک جو you can take like 3 to 4 days. اوکے ٹھیک ہے. لیکن شوگر پیشنٹس اور ویٹ لاس کے پیشنٹس جو ہیں وہ میکسیمم 2 دن اور باقی جو ہے وہ 4 سے 5 دن. ٹھیک ہے. اب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ آپ کتنا ایگزرشن آپ کر رہے ہیں, کتنی آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی ہے, ذرا اس پہ بھی چیزیں ڈیپینڈنٹ ہوتی ہیں. اچھا, ایک تو پراٹھے سے متعلق میں ضرور چاہوں گا, آپ نے جس طرح کہا خواتین 6 انچ کا پراٹھا, مرد 8 انچ کا پراٹھا کھا سکتے ہیں. اگین دیٹ ڈیپینڈس کہ آپ کی روٹین کیا ہے. اس میں بھی وہ جو بلوں والا پراٹھا ہوتا ہے, اندر بھی اس کے گھی ہوتا ہے اور باہر بھی اسے گھی ہوتا ہے, گھی تیل وہ پراٹھا ہوتا ہے, وہ چلے گا یا نہیں, صرف اوپر گھی لگا لیں. اس گھی کو ہی تو ہم نے اوائڈ کرنا ہے جو آپ کا کہہ لیں کہ توے کے اوپر جا کے پک رہا ہوتا ہے. بیسیکلی گھی ہے, آئل ہے, کچھ بھی ہے, آپ دیکھیں جب بھی وہ گرم ہوتا ہے وہ اپنی سٹیٹ ہی چینج کر جاتا ہے. اور جب ہم نے کسی بھی آئل کو, گھی کو گرم کیا ہے, اس ٹائم تو گرم ہے, لیکن آپ اس کو 5 منٹ کسی بھی سائڈ پہ رکھ دیں, پلیٹ میں رکھ دیں, کسی بھی چیز میں رکھیں, تو وہ اپنی فوراً سے سٹیٹ چینج کرتا ہے اور دوبارہ سے جم جاتا ہے. سیم از دا کیس, وہ ہماری باڈی میں جاتا ہے اور ہماری نالیوں میں جا کے بھی وہ جم جاتا ہے. لیکن ہم اس تو جمتا ہے, سمجھ آتی ہے, کیا تیل بھی جم جاتا ہے؟ تیل جو ہے وہ آپ کے فیٹس کو بھی ساتھ جوڑتا ہے اور آپ کی وینز کا سائز جو ہے وہ بہت زیادہ کم کرتا ہے. اگر ہم بات کریں آج سے 10 سال 15 سال پہلے, ہارٹ ڈیزیزز اتنی زیادہ نہیں تھی, دل کے اٹیک اتنے زیادہ نہیں تھے, اب ہی کیوں زیادہ ہوتے جا رہے ہیں, ابھی یہ بیماریاں کیوں بڑھ رہی ہیں؟ ہمارے بزرگوں نے بھی کھائے ہیں. آپ کے بزرگ کبھی بھی تیل والا پراٹھا نہیں کھاتے ہوں گے, اس بات پہ میں بیٹ کر سکتی ہوں. وہ سرسوں کا تیل کھاتے ہوں گے یا وہ دیسی گھی کھاتے ہوں گے یا مکھن. تو اس کا مطلب ہے زینب کہ اگر ہم دیسی گھی کا استعمال کریں, سرسوں کا تیل ہو یا ایون اولیو آئل, تو یہ ٹھیک ہے. جی بالکل یہ ٹھیک ہے. اس کے ساتھ جو ایک اور بڑی غلطی ہم کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ ہم پانی بالکل نہیں پیتے. پانی کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ باڈی میں جاتا ہے, فیٹ کے ساتھ جڑتا ہے اور فیٹ کو لے کے باڈی سے باہر نکل جاتا ہے. لیکن جب ہم پانی ہی نہیں پی رہے تو وہ فیٹ جو ہے وہ اپنی جگہ پہ سٹک رہتا ہے اور وہ زیادہ ویٹ گین ہمیں کروا رہا ہوتا ہے. پانی پینا is very important. And what about dry fruits? Dry fruits کھا سکتے ہیں, کتنے کھا سکتے ہیں ڈیلی؟ ڈرائی فروٹس کے لیے تو ہم ونٹرز کا ویٹ کرتے ہیں کہ سردیاں آئیں اور ہم صرف ڈرائی فروٹ ہی کھاتے رہیں سارا دن. بلکہ سردیوں میں آپ کسی کو پوچھیں کہ آپ نے کچھ کھانا کھایا تو وہ کہتے ہیں ہاں جی میں نے ڈرائی فروٹ کھا لیا تھا. کیونکہ ہم ڈرائی فروٹ کو ایز کھانا لے رہے ہوتے ہیں, جبکہ ڈرائی فروٹ کھانا نہیں ہے. یہ سمجھنا بہت ضروری ہے. ایک ٹائم پہ ہینڈ فل آف نٹس, یعنی جس میں 5 بادام, 2 اخروٹ, 2 کاجو میکسیمم آ سکتے ہیں, یہ آپ نے پورے دن میں کھانے ہیں, اس سے زیادہ آپ نے نہیں کھانے. لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم جب بیٹھتے ہیں ہم پورا باؤل یا پورا باکس بالکل لے کے بیٹھتے ہیں اور ہم اس کا پورا ٹائم اپنا جو ہے نا اس کو بھوک ختم کر کے اٹھتے ہیں. اگر ہم مونگپھلی کی ہی بات کریں جو ہماری پینٹس ہوتی ہیں, ہم اس کو 1 کلو بھی لے کے بیٹھتے ہیں تو ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ یہ 1 کلو ہم ختم کریں تو ہی ہم اٹھ کے یہاں سے جائیں. اور اس میں جو میوہ ہوتا ہے منقع,
اس میں ذرا یہ شوگر بہت زیادہ ہوتی ہے, اس سے بھی وزن بڑھتا ہے, چونکہ نیچرلی ذرا اس میں ہم شوگر دیکھتے ہیں اور اس میں لوگ یہ کہتے بھی ہیں کہ کسی نے اگر وزن بڑھانا ہے تو وہ کھائے منقع, لیکن اب ڈرائی فروٹس میں بھی ذرا وہ ایڈ ہوتا ہے, تو وہ کھانے سے بھی زیادہ وزن بڑھتا ہے؟ ڈرائی فروٹس کھانے سے وزن صرف تب بڑھتا ہے جب آپ بہت زیادہ مقدار میں لیتے ہیں, اور اگر کھجور کی بات ہم کریں تو کھجور جو ہے وہ اگر آپ ایک دن میں 3 سے 4 بھی لیتے ہیں, لیکن آپ کا کوئی ورک آؤٹ ہے, کوئی فزیکل ایکٹیویٹی ہے, یا کم از کم دن میں 40 منٹ کی واک ہے, تو آپ بالکل 3 سے 4 کھجوریں کھا سکتے ہیں. لیکن آپ کہیں کہ آپ کا منقع بھی بالکل استعمال کیا جا سکتا ہے. منقع کے بارے میں تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کی یادداشت کو, آپ کی نظر کو اتنا زیادہ تیز کرتا ہے کہ آپ کی اگر آئی سائٹ ویک ہو بھی رہی ہے, آپ اس کا ڈیلی بیسس پہ استعمال کرتے ہیں تو آپ اپنی آئی سائٹ کو ریکور بھی کر سکتے ہیں. یعنی یہ اتنا طاقتور ہے اور اتنا آپ کی آنکھوں کے لیے بہترین ہے. لیکن ہم لوگوں کے ہاں رواج یہ ہے کہ کھانا سب کچھ ہے, لیکن سارا دن ایک کمبل لے کے ہم نے صوفے پہ لیٹے رہنا ہے اور اٹھنا بالکل نہیں ہے, ٹی وی دیکھتے رہنا ہے, نیٹ فلکس دیکھتے رہنا ہے. اٹھ کے چلنا پھرنا, چہل قدمی جو ہے وہ ہمارے لیے شاید ہمیں لگتا ہے کہ اس لیے نہیں چلتے پھرتے. زینب صاحبہ یہ مسئلہ ہے, فرش ٹھنڈا لگتا ہے تو آپ ساکس پہنیے, آپ موٹے شوز پہن لیجئے, لیکن واک ضرور کریں. اگر باہر جانا مشکل لگتا ہے, واک باہر کرنی مشکل لگتی ہے, تو ایٹ لیسٹ آپ اپنے گھر میں, اپنے کمرے میں کوئی ایسی جگہ بنا لیجئے جہاں پہ آپ واک کریں. ہم یہ نہیں کہہ رہے واک کے بارے میں بھی نا کچھ چیزوں پہ اختلاف پایا جاتا ہے, کتنے منٹ واک کرنی چاہیے, کتنا تیز چلے, کتنا آہستہ چلے, کیا سویٹنگ ضروری ہے, تو اس کے بارے میں بھی تھوڑی سی گائیڈ لائن دے دیں. کتنی واک دن میں, کتنا ٹائم, اور سپیڈ کتنی ہونی چاہیے, پسینہ آنا ضروری ہے یا نہیں ہے؟ سب سے پہلی چیز کہ اگر آپ وزن بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ کھانا کھا کے واک کیجیے, تاکہ وہ آپ کی باڈی میں اگر اس کے کوئی فیٹس ہیں یا جو کوئی کمی آئی تھی باڈی میں, وہ کھانا وہاں پہ ڈپازٹ ہو سکے. اور اگر آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو آپ واک کھانا کھانے سے پہلے کیجیے, تاکہ جو آپ کے فیٹس ایک برننگ سٹیٹ میں, ایک بریکیج سٹیٹ میں گئے ہوئے ہیں, آپ جب واک کر رہے ہوں وہ اس ٹائم پہ ٹوٹے اور آپ کا وزن جو ہے وہ آسانی سے کم ہو سکے. نمبر 2, آپ اگر ایکسرسائز کر رہے ہیں, واک کر رہے ہیں وزن کم کرنے کے لیے یا اپنی جو ہے باڈی کو مینٹین کرنے کے لیے, تو آپ برسک واک کریں گے, یعنی جس میں آپ کے بازو پراپر طریقے سے ہلیں گے اور آپ تیز تیز چلیں گے, آپ کو پسینہ آئے گا. لیکن اگر آپ واک کر رہے ہیں صرف اپنی ہیلتھ کو مینٹین کرنے کے لیے, آپ شوگر پیشنٹ ہیں, آپ اپنی شوگر کو مینیج کرنے کے لیے واک کرتے ہیں, تو آپ سمپل چہل قدمی جو ہے وہ بھی کر سکتے ہیں اور اس کے 20 منٹس کے سیٹ ہو سکتے ہیں. اس میں آپ کو پسینہ آنا بالکل ضروری نہیں ہے, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کی شوگر جو ہے وہ بہت زیادہ کم نہ ہو جائے اس میں. اچھا, چونکہ شوگر کا ذکر ہوا ہے تو جب وزن بڑھانے کی ہم بات کریں, اس میں زیادہ رول پلے آئلز کر رہے ہوتے ہیں یا کہ شوگر؟ جیسے حلوہ ہم نے کھانا ہے, اس میں اگر آئل زیادہ ہے, کیا گھی زیادہ ہے تو وہ وزن بڑھائے گا, یا کہ اگر چینی, شکر, گڑ وہ زیادہ تو وہ وزن بڑھائے گا؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب 2 چیزیں مل جاتی ہیں, ہمارے ہاں کہا بھی جاتا ہے 1 سے بھلے 11 ہو جاتے ہیں, تو جب بالکل جب 2 ہو گئے ہیں, چینی بھی آ گئی ہے اور آئل بھی آ گیا ہے, تو وہ دونوں ہی ہماری باڈی میں ایونچولی جا کے فیٹ ہی بن جاتے ہیں. تو وہ فیٹ جو ہے وہ ہمارا وزن بڑھا رہا ہوتا ہے, اور ہم جتنا بالکل چینی بھی فیٹ بن جاتی ہے, اس کا ایک اینڈ جو آپ کہہ لیں کہ سائیکل پوائنٹ کرتا ہے وہ جا کے فیٹ پہ ہی کرتا ہے, اور آپ کو صرف وہ موٹا ہی کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, زینب صاحبہ بہت شکریہ, ساتھ موجود تھیں. تو اب حلوہ ضرور کھائیں, بول سائز پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ وزن بڑھے گا نہیں, اور اس میں اگر آئل کم رکھیں تو اچھا ہے, دیسی گھی کا استعمال کریں تو بہت بہتر ہے, اور چینی نہ استعمال کریں تو بہت ہی اچھا ہے. کوشش کریں کہ آرٹیفیشل سویٹنرز پہ آ جائیں, مور بیٹر آپشن, آرگینک پہ آ جائیں, یا پھر آرٹیفیشل سویٹنر سے بھی آپ کا کام پورا ہو جائے گا. یعنی آپ حلوہ بھی کھا سکتے ہیں اور آپ موٹے بھی نہیں ہوں گے, اور ادروائز بھی آپ چائے کے اندر بھی شوگر اوائڈ کرنا شروع کر دیں, اسپیشلی سردیوں میں, کیونکہ بہت زیادہ ایکسرسائز نہیں ہوتی, سارا دن بیٹھنا ہے, تھوڑی سی قربانی تو دینا بہت زیادہ کیا ہوتی ہی نہیں ہے. چلیں جی, اگلے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں. ناظرین, آج ہم بات کریں گے کہ کیسے ہم اپنی جمع پونجی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. ویسے تو کہا جاتا ہے نا بینک میں پیسہ پڑا بڑا سیف ہے, ہاتھ دھوتے ہیں, جمع پونجی سے ہاتھ دھوتے ہیں, جمع پونجی سے ہاتھ دھو لیتے ہیں آپ اس طریقے سے کہ فار ایگزامپل سلمہ کے پیسے سارے پڑے ہوئے ہیں لاکھوں بینک کے اندر,
पड़े हुए हैं और या रखे हुए हैं whatever, और हो ये कि सलमा कहे जी बड़े सेफ पड़े हुए हैं, लेकिन अचानक से वो पैसे गायब हो जाएं। अब सलमा भी परेशान होगी कि आखिर हुआ क्या, ये सलमा हर घर में है मतलब मैं वाकई कह रहा हूँ। सलमा पहले सोचे कि जादू तो नहीं हो गया, क्या पता जादू वो डबल होकर वापस आ जी जी, जाए। अगर ऐसा मैसेज सलमा को आया ना कि हम जादू करेंगे पैसे डबल होंगे, तो भी सलमा लुट जाएंगी सलमा की पैसे डबल कोई नहीं होने। तो ये जो जदीद दौर में लुटने के भी जदीद तरीके आ गए। फॉर एग्जांपल मेरे भाई के साथ ऐसे हुआ कि किसी ने मैसेज किया मेरे भाई के ब्रदर इन लॉ को, मेरा भाई बन के, और कहा जी मुझे पैसे चाहिए। उसने कहा भाई ने पहली बार पैसे मांगे, दे दो, दे दिए। आगे से उसने फिर मांगे, उसने फिर दे दिए, उसने फिर मांगे, उसने कहा गड़बड़ लग रही है, पूछ लेना चाहिए। भाई ने कहा भाई मैंने तो मांगे ही नहीं। तो ये हो जाता है। तो आज हम इसी पे सारे मामले पर बात करेंगे, स्कैमिंग, फिशिंग, कैसे आपका डाटा चोरी हो जाता है, कैसे कॉल आपको आती है और आपसे कहते हैं बैंक से बात करें, जरा आप डिटेल्स बताइए, और आपने डिटेल्स बता दी, आपने कहा लो भाई गए, लुट गए आप। तो इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन चेयरमैन साइबर सिक्योरिटी फोरम पाकिस्तान बैंकिंग एसोसिएशन जवाद खालिद मिर्जा साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। सर थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे। सर थोड़ा सा पहले आसान करके बताएं, आजकल ये जो लुटेरे हैं किस किस तरीके से लूट रहे हैं? जिसको नहीं पता तरीका उसको पता लग जाए। हाँ, तो भाई तरीका पता होगा तो लुटने से बचेंगे ना। जी बिल्कुल, जैसे आपने इनिशियली बताया कि जिस तरह से कॉल्स आती हैं स्टेट बैंक कि आपके स्टेट बैंक से आती है कॉल, आपके बैंक जहाँ पे आपका अकाउंट है वहाँ से इंपर्सनेशन होती है कि आपके बैंक से बात कर रहा हूँ। देन आपके ये भी आता है कि किसी हिसास इदारे से भी कॉल आती है, इस तरह भी प्रेजेंट किया जाता है। तो मुख्तलिफ तरीके हैं आपको कॉल करने के और आपसे ज़ाती मालूमात देने के और फिनेंशियल मालूमात देने के। कॉल के अलावा डाटा कॉपी भी कर लिया जाता है ना एटीएम्स वगैरह पे? एटीएम्स के ऊपर होता ये कि आप जब एटीएम के अंदर दाखिल होते हैं तो डिफरेंट टेक्निक्स इस्तेमाल होती हैं। कार्ड पे पिन डालते हुए कैमरा लगे होते हैं, हिडन कैमरास लगे होते हैं। जब आप कार्ड डिप करते हैं एटीएम के अंदर तो डीप स्कैनर्स लगे होते हैं, वो आपकी इंफॉर्मेशन दे रहे होते हैं। तो जब भी आप एटीएम के अंदर जाएं तो आपने ये देखना है कि जो एटीएम का एनवायरनमेंट है वो सेफ है कि नहीं। वो कैसे पता चलेगा? आपने जब आप पैड पे देखते हैं, पैड आपने थोड़ा सा उसको टच करके देखते हैं, इसके ऊपर कोई अननोन सी कोई चीज़ आपको अनयूजुअल तो नहीं लग रही। ओके। पिन पैड के ऊपर आप कवर तो नहीं लगा हुआ उसके एग्जैक्टली ऊपर? पिन पैड के ऊपर देखेंगे कैमरा तो नहीं नजर आ रहा आपको जो आपकी पिन की टाइपिंग को देख रहा है। ओके। फिर डीप इंसर्ट जब आप कार्ड डालते हैं कार्ड रीडर के अंदर तो आपको कोई अनयूजुअल उसके ऊपर कोई डिवाइस तो नहीं लगी? एग्जैक्टली। तो ये चीज़ें आपने ज़रूर मॉनिटर करनी है, ये आपकी जिम्मेदारी है। ये बैंक की जिम्मेदारी क्यों नहीं है सर? देखिए हम बैंक में हम अपने कस्टमर्स को डिफरेंट तरीकों से अवेयर कर रहे होते हैं। ठीक है। और ये क्योंकि वेस्टिब्यूल बाहर होता है लेकिन ब्रांच के साथ ही होता है तो मतलब, और हम सिक्योर स्पेस भी देते हैं ताकि बंदा अंदर जाए उसको लॉक कर ले। लेकिन सर एटीएम के ऊपर एक कैमरा होता है, क्या वो एक्सेस कर सकता है हमारी हैंड मूवमेंट? वो नहीं देख सकता क्योंकि वो आपके फेस की तरफ देख रहा होता है। ठीक। और जो पिन पैड होता है वो अंदर करके एटीएम के अंदर होता है। ठीक। तो वो नजर नहीं आ सकता। अच्छा, वैसे ये वाले वाकयात कुछ कम हुए हैं चूंकि ये इफ आई एम नॉट रॉन्ग तो 2016-17 में तो बहुत ज़्यादा हुए थे ये जो एटीएम कार्ड की डाटा कॉपी होने का। कि अभी कुछ कम हुए हैं कि बैंक्स ने अपने तौर पे कुछ किया है कि वो सर्वेलेंस कर रहे हो कि अच्छा कोई आया तो नहीं, उसने कैमरा इंस्टॉल तो नहीं किया, उसने डिवाइस तो नहीं लगाई, कोई उसने अनयूजुअल चीज़ तो वहाँ पे नहीं प्लेस की? क्या बैंक्स ने खुद से कुछ किया? जी जी बिल्कुल, मैं बताता हूँ। 2016 आपने बताया है, ये हमने इसको कम अक्रॉस किया था 2020 में भी। ओके। इस प्रॉपर टेक्निक को कहते हैं जैकपॉटिंग। जैकपॉट यूएई वगैरह में या गल्फ बाकी रीजन्स में ये बहुत कॉमन था। ये हमारे यहाँ ट्रैवल किया, इसने प्री रेलेवेंट हुआ 2020 में। ओके। तो अभी बैंक्स ने इस पे अच्छे खासे इन्वेस्टमेंट की है टू बी बीफ अप देयर सिक्योरिटी कंट्रोल्स। इसमें मैं डेफिनेटली स्टेट बैंक का भी कहूँगा कि उन्होंने भी बैंक्स के ऊपर काफ़ी हद तक सर्वेलेंस बढ़ा दी कि और चेक रखा है कि आप अपने कंट्रोल्स हैं सिक्योरिटी कंट्रोल्स को बीफ अप करें। ओके। तो अब काफ़ी हद तक उस साइड पे कमी है। बट जो हमने सर्च देखा है, जो आपने अभी बात की, क्योंकि वी आर हेडिंग टुवर्ड्स मोर इन्फ्लेशन। राइट। हमारे जो आफ्टर सैलाब के बाद भी हालात हुए, जो गुर्बत बढ़ रही है, जॉबलेसनेस क्रिएट हो रही है, ये वाले वाक़यात बहुत ज़्यादा हो जाएंगे आने वाले दिनों में। और यस, और आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। कोई भी बैंक, मैं आपको बता दूँ, कोई भी बैंक आपको ज़ाती मालूमात, फाइनेंशियल मालूमात के लिए कॉल नहीं करता ना। ये बहुत अहम बात है सर, इस पे प्लीज हम चाहेंगे आप डिटेल से बताइएगा क्योंकि अक्सर लोगों को शिकायत होती है जी बैंक से कॉल आई थी और हमसे डाटा मांगा गया था। आप थोड़ा बताएं कि हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या हैं बैंक्स के, क्या बैंक कॉल कर सकता है तो वो क्या इंफॉर्मेशन मांग सकता है मैक्सिमम?
دیکھیں آلریڈی بینک کے پاس آپ کی تمام ذاتی اور فائنینشیل معلومات ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اگر کوئی مسئلہ ہے یا تو آپ خود کال کریں گے, وہ آپ کو کہیں گے برانچ وزٹ کر لیں, یا آپ کو آپ کی برانچ کا کوئی کال آئے گی. اس طرح سے کال سینٹر کا نمبر یا اس طرح سے آتا نہیں ہے, کبھی بھی نہیں آتا. کبھی بھی نہیں آتا. یعنی کبھی کال سینٹر سے کال آئے, انفارمیشن مانگی جائے تو آپ نے انفارمیشن نہیں دینی. بالکل نہیں دینی آپ نے. ٹھیک ہے. آپ نے چاہے آپ کو قصاص ادارے کا بن کے کہا جائے کہ یہ بھی کہا جاتا ہے. جی جی, یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کا FATF والا سلسلہ چل رہا تھا کہ آپ کے اینٹی منی لانڈرنگ کے اندر آپ کے اکاؤنٹ سسپیشیس ایکٹیویٹی میں آ گئے تو آپ ہمیں معلومات دیں. اس کا مطلب کوئی اگر آپ کو جعلی میجر بن کے بھی کال کر رہا ہے, کرنل بن کے بھی کال کرے, آپ نے گھبرانا نہیں ہے, کوئی ڈرنے کی بات نہیں, آپ نے نئی انفارمیشن دینی کیونکہ وہ کال نہیں کریں گے آپ کو. اور سم ٹائمز ایسے ہوتے ہیں کہ ہم نے نمبر سیو کیا ہوتا ہے نا بینک کا 0213 یہ نمبر ہوگا آگے. اچھا, اگر وہ نمبر کاپی کر کے بھی پاسبل ہے کہ کوئی کال آج کر کل لے؟ جیسے آپ نے بتایا تھا کہ طریقے جدید ہو گئے ہیں. ابھی جو ہمارے پاس اسمارٹ فونز ہیں, ایسی ایپس اویلیبل ہیں ہمارے ایپ سٹور پہ, پلے سٹور پہ, جو کال کو امپرسنیٹ کر دیتی ہیں, کال سپوف کر دیتی ہیں. اگر میں انہیں کال کروں, آپ کا نمبر میں سپوف کر کے انہیں کال کر سکتا ہوں. مطلب سافٹ ویئرز اویلیبل ہیں اس طرح, اور اس کو روکنے کے لیے ابھی تک کوئی ایسا میکینزم ڈیولپ ہی نہیں ہوا کیونکہ لیجیٹیمیٹ کال ٹرانسفر ہوتی ہے. تو سمپل سافٹ ویئر اس کو نمبر چینج کرتا ہے. کسی پہ ترس نہیں کھانا کہ ہائے میرا بھائی پہلی دفعہ پیسے مانگ رہے ہیں, بھیج دو. دوسرا یہ کہ جو آپ نے بتایا تھا یہ بھی ایک طریقہ ہے, اس کو کہتے ہیں آئیڈینٹی تھیفٹ. فیس بک کے اوپر, آپ کے لنکڈ ان کے اوپر, یا جہاں جہاں آپ کی پریزنس ہے سوشل میڈیا کے اوپر, آپ کا اکاؤنٹ کاپی کر لیا جاتا ہے. اور آپ کے جو فرینڈز ہیں, بہن بھائی ہیں, یا جن کو نہیں پتا, جو لیٹ سپوز آپ کینیڈا میں بیٹھے یا امریکہ میں بیٹھے, آپ کا اکاؤنٹ ہیک ہو جاتا ہے, تو میں آپ کی فرینڈ لسٹ میں سے کسی کو کہوں گا کہ میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے یا مجھے فوراً پیسے چاہیے, تو آپ میرے جائز اکاؤنٹ میں ادھر پیسے بھیج دیں, یا میری مدر بیمار ہے میں نہیں کر سکتا. تو آپ نے ایسے اسکیمز پہ نہیں آنا, یہ تمام اسکیمز ہیں. اچھا, اس میں سر ایک بات اور بھی جاننا چاہیں گے. دیکھیں ہمارا پیسہ جو کہ بینک میں ہے, ہم فیل کرتے ہیں کہ وہ سیکیور پیسہ ہے. اب وہ وہیں سے اگر ٹرانسفر ہو رہا ہے تو سر اس کا ریکارڈ بھی تو ہوتا ہے پھر, اور اس میں ذرا دیکھتے ہیں نارملی کسی بینک اکاؤنٹ میں نہیں جا رہا ہوتا, وہ کسی اور ایزی پیسہ اس طرح جا رہا ہوتا ہے. اب وہ ذرا کیش تو نہیں جا رہا, یہ جو چیز جا رہی ہے اس کا ریکارڈ کیوں مینٹین نہیں ہو سکتا؟ اس پہ ہم کیوں کوئی ایسا میکنزم نہیں ڈیوائز کر پائے کہ ہم اس پیسہ ریکور کر پائیں؟ دیکھیں اس میں سمجھنا ضروری ہے. دیکھیں بینکس یوزلی جب یہ اس طرح کا پیسہ ٹرانسفر ہوتا ہے تو ایک لیگل طریقے سے ہوتا ہے. آپ کو کال آتی ہے, آپ خود اپنا پاسورڈ, پن جو بھی ہوتا ہے آپ خود دیتے ہیں. یس. آپ وہاں پہ جو اسکیمر ہے وہ خود انسٹرکٹ کرتا ہے آپ کے اکاؤنٹ کو کہ فلانی XYZ اماؤنٹ فلانے اکاؤنٹ میں, فلانے بل پیمنٹ میں, یا فلانے اس میں آپ خود ٹرانسفر کرتے ہیں. بینک ازیوم یہ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ خود کر رہے ہیں. سمجھ گئے. ٹھیک ہے, جب آپ دوسرے اکاؤنٹ پہ وہ تمام کے تمام ٹریلز جب بینک سے آپ کے کسی بینک میں پیسے جاتے ہیں, وہ ٹریل اویلیبل ہوتی ہے. ٹھیک ہے. وہ ٹریل کہیں نہیں جاتی. وی آر باؤنڈ ٹو ریٹین دا ڈیٹا فار 10+ ایئرس. ہم اس کو مینٹین کرتے ہیں. ہاں, گیپ کہاں آتا ہے؟ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہ پیسے آپ کے جو موبائل والیٹ اکاؤنٹس ہیں ان میں جاتے ہیں. ٹھیک ہے. FBR کی پیمنٹس میں جاتے ہیں, لوگ وہاں پہ اپنی پیمنٹس کرا دیتے ہیں. اچھا. ڈفرینٹ بل پیمنٹس ہو جاتی ہیں. FBR کی پیمنٹ اگر کرائیں تو وہ ریکارڈ میں نہیں آتا؟ آتی ہے, سب ریکارڈ میں آتا ہے. ہوتا کیا, گیپ کہاں آتا ہے؟ بینک کنسیڈر یہ کرتا ہے کہ یہ لیگل پیمنٹ ہوئی ہے. جب آپ کمپلینٹ کرنے جاتے ہیں تو ایک ٹائم گزر چکا ہوتا ہے. بینک کہتا ہے, بینک اسیس کرتا ہے کہ جی یہ تو میرا تو کوئی سیکیورٹی کنٹرول بائی پاس نہیں ہوا, ٹرانزیکشن آپ نے خود کی ہے, OTP یا پاسورڈ آپ کے پاس آیا تو آپ نے خود دیا ہے, تو اس میں بینک لائبلٹی نہیں لیتا. ٹھیک. اچھا, اس میں ایک بات بڑا اہم ہو جائے گی کرنی. آپ نے جو OTP کا ذکر کیا یا پن کا ذکر کیا, یہ بھی بڑا اہم ہے ناظرین کے لیے جاننا کہ کسی بھی صورت میں بینک کبھی بھی یا کوئی بھی کال کر کے آپ سے نہیں مانگ سکتا پن کوڈ یا OTP. The moment you are sharing your OTP and pin code, you're gone. اور سر اگر ایسا ہو کہ گن پوائنٹ پہ کوئی شہری اس سے کوئی ٹرانزیکشن کروا لی جاتی ہے گن پوائنٹ پہ, اس کے بعد وہ بندہ جا کے بینک کے سامنے اپیئر ہوتا ہے, وہ بتاتا ہے کہ میں نے یہ ڈیلیبریٹلی نہیں کیا, مجھ سے زبردستی کروایا گیا, کوئی بھی ہیپننگ ہوئی, کوئی بھی حادثہ ہوا جس کی وجہ سے مجھے کرنا پڑا, کیا ودرا کرنے کا کوئی آپشن ہوتا ہے؟ نہیں, ایسا کوئی آپشن نہیں. دیکھیں گن پوائنٹ کے اوپر آپ کہاں پہ ٹرانزیکشن کر سکتے ہیں؟ پہلی بات تو ATM کے اوپر. ATM پہ جب آپ گن پوائنٹ پہ ہوں گے تو اوپر ویڈیو بن رہی ہے, تو آپ اس کو لیگلی تو کیس کھول سکتے ہیں, پولیس کیس کر سکتے ہیں. ہاں, اگر جب آپ اس طرح کے کرائم میں آ جاتے ہیں تو سائبر کرائم انوالو ہو جاتا ہے.
साइबर क्राइम में फिर FIA इन्वॉल्व होती है। जब आप FIA को इन्वॉल्व करते हैं तो मैं आपको बता रहा था कि कैच कहाँ आता है, वो जो पूरा साइकिल है ना पेमेंट का, वो पेमेंट कहीं की कहीं ट्रैवल कर चुकी होती है, सही, तो उसको पूरा परसू करना वो मुश्किल हो जाता है। लेकिन सर अगर कोई फ़ोन आपका हैक कर ले, उसके पास आपके फ़ोन की एक्सेस आ गई, अब वो OTP भी एक्सेस कर सकता है, वो सारी ट्रांजैक्शंस भी कर सकता है, उसके बाद एक आम शहरी जाता है प्रूव करने के लिए कि ये ट्रांजैक्शन मैंने नहीं की, किसी ने मेरे फ़ोन को हैक किया, ट्रांजैक्शन कर ली, सारा डेटा। और ये भी कि क्या वाकई इस तरह का हैक हो जाता है कि वो जो OTP भी है वो भी किसी और को जा रहा है, उस यूजर के पास अगर नहीं आ फोन रहा? हैक होगा तो ऑब्वियसली जाएगा। देखिए फ़ोन हैक होने के तो चांसेस अवेलेबल हैं। फ़ोन हैक किससे होता है ये भी समझने की बात है। देखिए फ़ोन इज़ जस्ट लाइक अ कंप्यूटर, ठीक है, इसके अंदर इसकी मेमोरी भी है, इसके अंदर इसकी स्टोरेज भी है। देखिए हमारा पैटर्न है क्या, हम किन वेबसाइट्स पे विज़िट करते हैं। अगर हमने अगर कोई एब्नॉक्शियस या किसी ऐसी वेबसाइट्स पे गए जहाँ पे ऐसे कंटेंट गलत किस्म का अवेलेबल है, वहाँ से चांसेस होते हैं कि कोई ऐसा मैलवेयर या ऐसा सॉफ्टवेयर आपके मोबाइल फ़ोन पे डाउनलोड हो जाए और वो तमाम की तमाम इंफॉर्मेशन जो आपकी, ये बहुत डैमेजिंग है बाय द वे, आपकी फाइनेंशियल मालूमात तो जाएंगी, पर्सनल इंफॉर्मेशन कॉम्प्रोमाइज होंगी, पर्सनल इंफॉर्मेशन जिसमें आपकी पिक्चर्स हैं, आपके व्हाट्सएप मैसेजेस हैं, आपकी तमाम ज़ाती मालूमात भी जाने का खदशा। और ये बहुत आसान है इससे बचना कि आपने कोई भी ऐसी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करनी विच इज़ नॉट रिक्वायर्ड। एग्जैक्टली। और उसमें भी जब आप एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं उसमें आता है कि क्या आप अपने कॉन्टैक्ट्स एक्सेस दे रहे हैं, क्या आप अपने कैमरे का एक्सेस दे रहे हैं, तो आप उसमें नो करते चले जाइए। हम क्या करते हैं यस यस करेंगे तो फिर ऐप यूज नहीं कर सकते। नहीं कर सकेंगे यूज, आप बिल्कुल कर सकेंगे यूज आप, लेकिन आपने अपना फोन का एक्सेस नहीं देना हर एप्लीकेशन को। सर इसमें ये भी तो होता है क्योंकि हम फोन हैकिंग की बात कर रहे हैं, फोन भी हैक ऐसे तो नहीं हो जाता, कोई ना कोई मैसेज तो आएगा, किसी ना किसी लिंक पे क्लिक तो हमने किया होगा तो फोन भी हैक होगा, ऐसे हैक नहीं होगा। तो ये हम सबकी अवेयरनेस के लिए कि कोई भी आपको अगर रैंडमली मैसेज आए जी कि प्लीज क्लिक ऑन दिस, आपका जैकपॉट लग जाएगा, फॉर गॉड सेक डोंट क्लिक दैट, नहीं लिखते जैकपॉट, ये वो दौर नहीं है जहां जैकपॉट लग रहे होते हैं। तो आपने किसी भी ऐसे लिंक पर क्लिक नहीं करना। कोई मैसेज आए कॉल पे आपसे कहे जी वो जी मैसेज आपको आया वो मुझे प्लीज बता दें इस पे जो क्या कोड है, आपने नहीं बताना। जब आपने कोड शेयर कर लिया आपका व्हाट्सएप भी हैक हो सकता है, फोन पूरा हैक हो सकता है, आपका सारा डाटा हैक हो सकता है। तो ये हम नहीं कह सकते कि आउट ऑफ नोवेयर आपका डाटा हैक हो या फोन हैक हुआ है, आप उसमें इन्वॉल्व किसी ना किसी सूरत में हुए हैं, आपको मुझे पता नहीं था। एग्जैक्टली, इग्नोरेंस इज ब्लेसिंग, बट इस वाले केस में इग्नोरेंस इज नॉट अ ब्लेसिंग। यस, बट आप इससे तमाम चीज़ें मतलब हम डिफरेंट स्टोर्स पे देखते हैं या आपकी तमाम मालूमात आप कहते हैं यार ये कैसे हुआ। दूसरा ये कि जो हमने देखा है जब भी आप अपना मोबाइल फ़ोन रिपेयर करने के लिए भी देते हैं तो वहाँ से भी बहुत ज़्यादा डेटा लीकेज होती है, पर्सनल आपके व्हाट्सएप मैसेजेस, आपकी वीडियोज़, पर्सनल वीडियोस, वहाँ से भी एक जब भी आप दें काम अपने सामने करवाएं। बिल्कुल ठीक है। एक तबका हमारा ऐसा है जो लिटरेट नहीं है, जो ATM वगैरह यूज नहीं कर सकते, ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, वो नॉर्मली जब बैंक जाते हैं वो किसी की हेल्प लेते हैं। वो जो हेल्प करने वाला बंदा है अगर वो इन्वॉल्व हो इन सब चीज़ों में, क्योंकि ज़ाहिर है उसके पास तो इन्फॉर्मेशन जाएगी, पिन कोड जाएगा, एक आम शहरी को नहीं पता कि उसने पिन कोड कैसे एंटर करना है। उस सूरत में क्या होता है, क्या शहरी के पास ये राइट्स होते हैं कि वो क्लेम कर सके बाद में कि मेरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे यूज हुई थी, बेशक उसने खुद डाटा दिया था लेकिन क्योंकि वो पढ़ा लिखा नहीं है तो वो मजबूर है डाटा। और इससे पहले कि जवाब दें सर, कुछ वाकयात याद आ गए कि नॉर्मली होता है कि वो आप ATM यूज करने जाएं तो एक साहब निकलेंगे और कहेंगे जी मुझे ना यूज करना नहीं आता, आप अपना यूज करके दिखाएं तो मैं सीख लूंगा और फिर अपना ATM यूज कर लूंगा। वो सीखने के चक्कर में आपको सिखा के चला जाता है और ये होता है। प्लीज सर। ऐसे ही है। अच्छा, आपने इट्स अ वेरी वैलिड क्वेश्चन। मैं अक्सर अपनी वालदा के साथ जाता हूँ, अपना पेंशन अकाउंट डील करती हैं, उनका पिन और कार्ड अक्सर मेरे पास होता। देखें हम इसे यही कहते हैं ट्रस्ट नो वन, ट्रस्ट ही हमेशा बिट्रे होता है, राइट। जो हमने मोस्टली ब्रीचेस देखी हैं दुनिया के अंदर भी, ये इनसाइडर जॉब ज़्यादा होती हैं। तो अगर आप इलिटरेट हैं तो ट्रस्ट उस बेटे पे करें, बेटी पे करें, मतलब अगर वही ट्रस्ट बिट्रे कर दे तो आप कुछ नहीं कर सकते, बैंक कुछ नहीं कर सकता क्योंकि आपने ट्रस्ट किया है उसके ऊपर। कोशिश करें अपनी फैमिली से किसी को लेकर जाएं ताकि बिट्रे के चांसेस कम हो। एग्जैक्टली, ताकि आपके जो जितनी भी जमा पूंजी आपके अकाउंट में है आप नहीं कर सकते, आप अपने बेटे को लेके जाएं या बेटी को लेके जाएं, अपनी क्लोज ब्लड रिलेशन को लेके जाएं, डोंट ट्रस्ट एनीवन। बिल्कुल ठीक है। और इसमें भी और बड़े बैंक की तरफ से मैं कहता हूँ सपोर्ट इस तरीके से की जाती है कि डेली लिमिट आप लगा सकते हैं, तो उससे अगर खुदा ना खास्ता आप लुट ही रहे हैं तो एक अमाउंट जाएगी, सारी अमाउंट जाएगी। सर एक बात और भी, जितने हम सोशल मीडिया ऐप्स की बात करते हैं, जो फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, इनका डाटा सारा हमारा कॉपी हो रहा होता है।
اس پر بھی کچھ کام کرتا ہے بینک؟ کیا ایسا کوئی ڈیٹا ہمارے پاس ہے کہ چونکہ فیس بک کا ڈیٹا کمپرومائز ہوا یا کسی اپلیکیشن کا ڈیٹا کمپرومائز ہوا اس کی وجہ سے ہم لٹ گئے یا نہیں؟ نہیں ایسا ہوتا نہیں ہے. دیکھیں یوزلی ہم یہ کرتے ہیں فیس بک اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. اچھا. اپنے بینک اپنے پوائنٹ آف ویو سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہیں فشنگ پیج یا بینک سے ملتا جلتا یا کوئی ادارے سے ملتا جلتا پیج نہ بن گیا ہو سوشل میڈیا ویب سائٹ پہ. سوشل میڈیا ویب سائٹ پہ ہوتا یہ کہ فیک ڈپازٹ اسکیمز دینا شروع کر دیتے ہیں, فیک اسکیمز آنا شروع ہو جاتی ہیں, فیک جاب پوسٹنگز آنا شروع ہو جاتی ہیں, وہ ہم مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ تو کنٹینیوسلی 24/7 مانیٹر ہوتا ہے. ہم ٹیک ڈاؤن بھی کرواتے ہیں فیس بک سے بھی, لنکڈن سے بھی, اوکے, جہاں جہاں آپ کو لگتا ہے کہ جہاں لگتا ہے ہمیں. اور جہاں ابھی تو ہم نے یہ دیکھا تھا جو نیا اسکیم ہم نے آبزرو کیا, واٹس ایپ کے اوپر بھی لوگوں نے واٹس ایپ چینل بنا لیے ہیں, مطلب امپرسنیٹ کرنے کے لیے بینک کا آفیشیل واٹس ایپ بناتے ہیں. اچھا. اس سے پھر لوگوں کو واٹس ایپ پہ آتی ہے کہ جی اٹس جسٹ لائک اے باٹ. آپ جیسے ابھی لیٹسٹ بینکنگ اب شروع ہو گئی ہے کہ آپ واٹس ایپ باٹ اویلیبل ہیں, آپ کو وہ خود کیوری کرتے ہیں, وہ خود آپ کو سیلف سروس بینکنگ دینا شروع کرتے ہیں. تو جب تک آپ کو ٹرسٹ نہیں ہے آپ وہ والے باٹ بھی, وہ انفارمیشن بھی آپ نے وہاں نہیں دینی. We have recently saw new wave into it. اور in any case وہ چاہے واٹس ایپ چیٹ یا آپ کی کسی سے ہو رہی ہے, نہیں وہ جو باٹ کا آپ ذکر کر رہے ہیں جو کہ بینک کے نام سے بنا ہوا ہے, آپ نے تب بھی او ٹی پی نہیں دینا, آپ نے تب بھی پن کوڈ نہیں دینا, کسی لنک پہ کلک نہیں کرنا. زیادہ کنسرن کی بات یہ ہے کہ یہ جو سیکیورٹی بریچ کر رہے ہوتے ہیں, اس طرح کام کر رہے ہوتے ہیں, وہ ہمارا پڑھا لکھا طبقہ ہوتا ہے. نوجوانوں کی بات ہم ڈیلی کرتے ہیں, یہ وہی نوجوان ہوتے ہیں جن کو ہم ساری چیزیں سکھا رہے ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ آئی ٹی میں زیادہ ایکسپرٹیز ہو ان کی, اور اس کے بعد وہ یہ کام کر رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے خود ہارا کسی کنسٹرکٹیو کام میں اپنی. میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں کہ اس کے اندر جو ہمارے لا انفورسمنٹ نے پچھلے دنوں کچھ لوگ پکڑے تھے, اس کے اندر جو لوگ انوالو ہیں اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں. اچھا. ایگزیکٹلی, یہ پورے صرف ٹریننگ لے لی ہے, ٹریننگ لی ہے. میں بتا رہا تھا کہ جیسے جیسے انفلیشن, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, ڈفرنٹ طریقے نکل رہے ہیں. اس کے بھی کورسز ہوتے ہیں سر؟ نہیں, اس کے کورسز نہیں ہوتے. نیسیسٹی از اے مدر, آپ کو سکھا دیتی ہے. تو ابھی میں آپ کو لوگوں کو ریکمینڈ کروں گا, نیٹ فلکس پہ ایک سیریز ہے جام تارا. اوکے, جام تارا. جام تارا کے 2 سیزنز آ گئے, انڈیا میں ہمارے نیبرنگ کنٹری میں بنی ہے. یہ پورے کے پورے اسی سکیمز کے اوپر بنی ہے. وہ دکھاتے یہ کہ پورے طریقے بتائے میں کہ کس طرح طریقے بتائیں. اچھی بات ہے, طریقے پتہ ہوں گے تو بچیں گے نا سلما. اور پورے وہاں پہ ولیجز وہ یہ کام کر رہے ہیں. مطلب ہمارے یہاں بھی یہی کام ہو رہا ہے. اس میں وہ لوگ انوالو ہیں جو کہ پڑھے لکھے نہیں, لیکن وہ طریقے پتہ ہونے سے بچتے ہیں, لیکن طریقے پتہ ہونے سے لوگ سیکھتے بھی ہیں. وہ انہیں کاموں پہ لگ جاتے ہیں. ہم نے اس لیے دیکھنا کہ ہم ان سے بچ سکیں جی, اس لیے سیکھنا چاہتے ہیں. اور جو پڑھے لکھے جو ایلیٹ ہیکرز ہیں جو اس طرح سے وہ اور ڈفرنٹ طریقے سے انفلٹریٹ کرتے ہیں. تو آپ نے بھائی بچنا ہے, وہ چاہے ایلیٹ نے آپ پہ اٹیک کیا ہے, کسی ان پڑھ نے آپ پہ اٹیک کیا, سیکھے آپ نے بہرحال بچنا ہے. اپنا ڈیٹا کمپرومائز آپ نے نہیں ہونے دینا. سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے, واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. تھینک یو سر.
वेलकम बैक नाजरीन। हमारा अगला टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट, 519 HIV केसेस इस्लामाबाद के अंदर रिपोर्ट होना, इट्स अलार्मिंग। ये कैसे हुआ, इसकी वजूहात क्या है, इस पर आज हम बात करेंगे कि आमतौर पे ये समझा जाता है कि एक नीडल अगर यूज्ड दूसरे पेशेंट पे इस्तेमाल होती है, इवन बच्चों में फैलने लग गया था। सिंध में हमने देखा माजी में कुछ केसेस हमारे सामने आ रहे थे, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर ये कैसे पेनिट्रेट हुआ, कैसे इतनी बड़ी तादाद में केसेस हमारे सामने आ गए, और ये गुज़श्ता कुछ अरसे में हुआ, कोविड के बाद के स्टार्ट सही है। तो इसको रोकने के लिए क्या करें, इस सब पे आज हम बात करने वाले हैं। 519 केसेस जनवरी से लेकर अक्टूबर तक रिपोर्ट हुए हैं, और उसमें ज़्यादा जो तादाद है वो नौजवानों की है, और मेन इसमें ज़्यादा मुतासर हैं। हमें ज्वाइन करें CEO इस्लामाबाद हेल्थ के रेगुलेटरी अथॉरिटी डॉक्टर कायद सईद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। माशाल्लाह आपका एक वसी तजर्बा भी है, 2001 से लेकर 2014 तक WHO में नेशनल टेक्निकल ऑफिसर के तौर पर फ़राइज़ सर अंजाम दिए, HIV को बड़ा क्लोजली मॉनिटर भी किया, इसके अलावा और भी खासा काम माशाल्लाह आपने किया। इस खबर के बाद सर आपने कुछ डाटा कलेक्ट किया हो या पढ़ा हो या जाना हो कि आखिर हुआ क्या ये? देखें, हम बड़ी मुद्दत से रिपोर्ट कर रहे हैं। ये सन 2001 की बात है जब पहली दफ़ा पाकिस्तान में सर्वेलेंस राउंड हुआ था HIV के हवाले से, और उस वक्त ही डिटेक्ट हुई थी कि HIV बहुत ज़्यादा फैल रही है हमारी पॉपुलेशन के अंदर, और वो भी एक स्पेसिफिक पॉपुलेशन जिसको हम की पॉपुलेशन कहते हैं उसमें बढ़ रही है। तो पाकिस्तान में ये बीमारी कॉन्सेंट्रेटेड एपिडेमिक है उन लोगों में जिनके बिहेवियर ज़्यादा ख़तरनाक हैं, सेक्सुअल बिहेवियर ज़्यादा ख़तरनाक है। और उन पॉपुलेशंस में जो सबसे ख़तरनाक है वो लोग जो कि नशा करते हैं सिरिंज के ज़रिए, जिसको इंजेक्टिंग ड्रग यूजर्स कहते हैं। और उसमें नेशनल प्रेवलेंस तकरीबन 38.4% है, जिसका मतलब ये है कि 100 अगर आप ड्रग यूजर्स देखें जो इंजेक्शन के थ्रू नशा करते हैं तो उनमें से तकरीबन 40 HIV पॉजिटिव हो गए, लेकिन सर सिंध में ये रुझान हमने ज़्यादा क्यों देखा? गुज़श्ता ये कोई साल 1.5 साल पहले की मैं बात कर रही हूँ सामने, और इवन बच्चे इन्फेक्टेड थे। अच्छा, अब सिंध की अगर मिसाल देखें, जैसे रत्तू डेरों की आप बात करें जहाँ 1000 के करीब बच्चे इन्फेक्ट हुए, हम सन 2005 से लेकर 2016 तक जो हमारे 4 राउंड्स हुए सर्वेलेंस, हम कॉन्स्टेंटली बता रहे थे कि लाड़काना में ये HIV जो है स्पेसिफिक पॉपुलेशन में बहुत बढ़ रही है, जिसमें इंजेक्टिंग यूजर थे, जिसमें ट्रांसजेंडर्स थे, और जिसमें हम जिनसी करने वाले मेल हैविंग सेक्स विद मेल MSM पॉपुलेशन या गे पॉपुलेशन में नंबर्स बढ़ रहे थे। अब हमने जो इन्वेस्टिगेशंस की लाड़काना में, हमें ये पता लगा कि कोई इंजेक्टिंग यूज़र जो कि HIV पॉजिटिव था, किसी एक डॉक्टर या क्वैक जो होते हैं जो एक सिरिंज दूसरे में इस्तेमाल कर रहे होते हैं, इन्फेक्टेड सिरिंजेस या इक्विपमेंट इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वहाँ गया और वहाँ से उसने इन्फेक्शन एक मरीज़ को दी, फिर एक से दूसरों को फैलती रही, और इस तरह रत्तू डेरों में चूँकि सिरिंजेस का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा आलूदा सिरिंजेस का, तो वो एक आउटब्रेक हुई बच्चों में, क्योंकि बच्चों में ज़्यादा डिजीज़ होती हैं और बच्चों को ट्रीटमेंट जब दे रहे होते हैं तो ये इन्फेक्टेड इक्विपमेंट इसमें इस्तेमाल हुआ। लेकिन इस्लामाबाद में क्या हुआ? यहाँ तो बच्चे मुतासर, यहाँ तो जो पॉपुलेशन स्पेसिफिक है वो हमारे सामने नंबर भी आया है कि इस एज ब्रैकेट के नौजवान लड़कों में ये फैला है। सन 2016 में हमने जो आखिरी राउंड किया था HIV सर्वेलेंस का, हमने उस वक्त प्रेडिक्ट किया था कि पाकिस्तान में ये जो एपिडेमिक है HIV की, ये हम जिन्सों में बढ़ेगी, और इसको हम एशियन एपिडेमिक मॉडल कहते हैं, जिसमें दुनिया के ज़्यादातर ममालिक, ख़ासकर एशिया के जो ममालिक हैं, उसमें ये इंजेक्टिंग ड्रग यूज़र से शुरू होती है और फिर सेक्सुअल नेटवर्क्स में चली जाती है, जो कि जिसमें ये गे पॉपुलेशन है, जिसमें हिजड़े ट्रांसजेंडर्स हैं, जिसमें फीमेल सेक्स वर्कर्स हैं, और वहाँ से जनरल पॉपुलेशन में जाती है। और एग्जैक्टली ये चीज़ अब हमें नज़र आना शुरू हुई है। हम देख रहे हैं कि गे पॉपुलेशन या वो लोग जो कि हम जिनसी में इन्वॉल्व हैं, उसमें ये नंबर्स बढ़ते नज़र आ रहे हैं। और इस्लामाबाद का केस एग्जैक्टली जो आप बता रहे हैं, जहाँ नंबर्स हमें ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, उसकी वजह यही है कि ये जो हम जिन्स परस्ती है ये बढ़ती नज़र आ रही है। इसके साथ एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर आ गया है, वो है ड्रग्स। इन्हीं नौजवानों में इस वक्त ड्रग्स की तादाद बहुत बढ़ी है। नशा, इंजेक्टेबल्स की बात आप कर रहे हैं? नहीं, नॉन इंजेक्टेबल भी बहुत बढ़ रहा है। जब ये लोग नशा करते हैं उस वक्त एक्चुअली इनको पता नहीं होता कि अपना इनका पार्टनर कौन है, सेक्सुअल पार्टनर कौन है, और कितनी दफ़ा सेक्स हो रहा है, और क्या वो प्रिकॉशंस ले रहे हैं जो सेक्स में लेने चाहिए ताकि ये बीमारी आगे ना फैले। ये नहीं होता है। एक आम आदमी को एजुकेट करने के लिए थोड़ा सा ये भी बता दें कि अगर कोई शख्स HIV का शिकार हो चुका है, उसमें ज़ाहिरी तौर पे अलामात क्या होंगी जिसके बाद वो टेस्ट की तरफ जाएगा, और क्या माँ से बच्चे में मुंतकिल हो सकता है HIV? अच्छा, अब बात ये है कि ये फैलता कैसे, HIV फैलता कैसे, जिसमें आपने इशारा दिया कि ये एक तो सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है, ठीक है, जिसमें इसको हेटेरोसेक्सुअल औरत और मर्द के दरमियान में जो सेक्स होता है उससे फैलता है,
اور ہوموسیکشوالٹی ہم جنس پرستی میں بھی یہ پھیلتا ہے، تو ایک وجہ یہ ہوگی. دوسری اس کی وجہ ہے خون یا خون کے جو باقی اجزاء ہیں ان کی ٹرانسفیوژن جو ہو رہی ہیں، یا سرنجز کا آلودہ سرنجز کا استعمال، یا آلودہ ایکوپمنٹ جیسے ڈینٹسٹ کا ایکوپمنٹ ہو گیا، جیسے سرجنس کی ایکوپمنٹ ہو گیا، اگر ان کو پراپرلی اسٹیرلائز نہ کیا ہو تو اس میں. اور آخری اس کا طریقہ ہے ماں سے بچے کو جب وہ دودھ دیتی ہے اس وقت ٹرانسمٹ ہو سکتا ہے. یہ ساری باڈی فلوئڈ سے جائے گا، وہ چاہے بلڈ ہے، وہ چاہے فیڈنگ پہ ہے بچہ، یا ایون سلائیوا. سلائیوا میں اس کی تعداد بہت کم ہوتی ہے، تو سلائیوا کی ٹرانسمیشن نہ ہونے کے برابر ہے. ٹھیک ہے. ایک اور بڑی امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ یہ کن چیزوں سے نہیں ہوتا، اس لیے یہ بھی بتانا بہت ضروری ہے، کیونکہ لوگ پھر غلط چیزوں کے بارے میں سوچتے ہیں کہ اس سے بھی ہو جائے گا. تو ایچ آئی وی میں ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اس مرض سے نفرت کریں، اس کے مریض سے نفرت نہ کریں. تو اس لیے یہ سوشلائزیشن میں نہیں پھیلتا. آپ اس کے ساتھ مریض کے ساتھ رہ رہے ہیں، کھانا پینا نہیں پھیلے گا، اس کے ساتھ گلے ملے نہیں کھائیں گے، اس کے ساتھ مل کے کھائیں نہیں پھیلے گا، اس کے ساتھ باتھ روم کو شیئر کریں تب بھی نہیں پھیلے گا. تو یہ نارمل سوشلائزیشن سے نہیں پھیلتا، سیکشل کانٹیکٹ سے پھیل رہا ہے یا بلڈ یا اس کے پروڈکٹس جب شیئر ہو رہے ہیں. اچھا، اب سمٹمز، اس کی سب سے خطرناک پہلو ہی یہی ہے کہ یہ جو ہی انفیکٹ کرتا ہے وائرس، چند دن کے زکام کی کیفیت ہوتی ہے، اس کے بعد ایک وہ بندہ جو ہے پرفیکٹلی نارمل لائف گزارتا ہے اگلے 7 سے 8 سال تک. اچھا، اس کو کہتے ہیں انکیوبیشن پیریڈ. پہلا جو سمٹم ہے وہ نزلہ ہے ہی ہے. نزلہ ہے، کچھ وائرل انفیکشنز لگتی ہے جیسے نزلہ ہو گیا یا زکام ہو گیا، اس طرح کی باڈی ایکس اور تھوڑا سا بخار ہوتا ہے. کیا اس وقت ڈیٹیکٹ ہو سکتا ہے ایچ آئی وی؟ بالکل ڈیٹیکٹ ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں، سمجھتے ہیں کہ عام سا کوئی وائرس ہے زکام، اس کو جانے دیتے ہیں، اور پھر اگلے 8 سال تک وہ آہستہ آہستہ اس باڈی کو نقصان پہنچا رہا ہوتا ہے. اس دوران وہ دوسروں کو اسپریڈ کر رہا ہوتا ہے. یہ اس کا خطرناک پہلو ہے. شیڈ کر رہا ہوتا ہے، شیڈ کر رہا ہوتا ہے. اگر وہ سیکشل ٹرانسمیشن ہوگی تو اس وقت بھی ہوگا، خون اگر دے گا اس وقت بھی ٹرانسمٹ ہوگا، اگر ماں ہو تو بچے کو ٹرانسمٹ کر رہی ہوگی، تو وہ ٹرانسمٹ کر رہا ہوتا ہے. اور ان 8 سالوں کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد جو اس کے سب سے زیادہ پاکستان میں جو سمٹمز ہیں وہ ہے انکنٹرول ڈائریا. دست شروع ہو جاتے ہیں جو کسی بھی دوائی کو رسپونڈ نہیں کرتے. ویٹ لاس، اس کے ساتھ وزن کم ہو رہا ہوتا ہے، کوئی وجہ اور نظر نہیں آتی، اور بخار، ہر وقت بخار رہتا ہے، اور بدن اس کا جو ہے ٹوٹ رہا ہوتا ہے. اور پھر آہستہ آہستہ، اور جب اس کے بدن کے باقی حصے بھی فیل ہونا شروع ہوتے ہیں، جیسے پوری بدن کے اوپر ریش آ گئی، دانے بننا شروع ہو گئے، پیٹ کے اندر بیماریاں شروع ہو گئیں، کینسرز آ گئے، یہ سارے اس کے ساتھ پھر شروع ہوتے ہیں جب یہ ساری باڈی کو نقصان پہنچانا شروع کرتا ہے. اور وہ ایڈز کا وقت ہوتا ہے جب ایڈز آ جاتا ہے. ٹھیک، اب چونکہ ہم اس کی پریونشن کی بات بھی کر رہے ہیں. جی ٹریٹمنٹ بڑی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ ٹریٹمنٹ اس کی 100% اویلیبل ہے. پاکستان میں مکمل طور پر فری، بالکل جی، ہر سٹیج کے لیے مکمل طور پر فری. اور اس وقت 52 سینٹرز ہیں پورے پاکستان میں جہاں ایچ آئی وی کی ٹریٹمنٹ بالکل فری ہے. ٹیسٹنگ بھی فری ہے اور دوائی بھی اس کی مکمل فری ہے. اور یہ دوائی جو ہے ساری زندگی کھانی پڑتی ہے. اور اگر کوئی یہ دوائی کھا رہا ہو تو وہ پرفیکٹلی نارمل لائف میری اور آپ گزارتا اور آگے ٹرانسمٹ بھی نہیں کر رہا. اگر ان 8 سالوں کے بعد جا کے ڈیٹیکٹ ہوا کہ اس بندے کو ایچ آئی وی پازیٹیو تھا یہ، اور وہ سمٹمز بہت بڑھ چکے ہوتے ہیں، دوائیوں کو رسپونڈ نہیں کر سکتا، تب بھی وہ ٹریٹیبل ہوتا ہے اور بہت اچھا رسپونڈ کرتا ہے. بہت اچھا، کیونکہ دوائیاں بہت بہتر دوائیاں اب آ چکی ہیں، بڑا اچھا رسپونڈ کرتا ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بہت زیادہ اگر سیویئر کنڈیشنز ہوں یا کینسر ہو جائے، باقی بھی چیزوں کو ٹریٹ کرنا پڑے گا نا. ایگزیکٹلی، باقیوں کو. لیکن پھر بھی اس دوائی کا ایفیکٹ بہت اچھا ہے اور بہت اچھا رسپونڈ کرتے ہیں. یہ دوائی کیا کرتی ہے؟ یہ دوائی ایکچولی یہ وائرس کیا کرتا ہے اس کو سمجھ لیں تو پھر دوائی کا آسان ہو جاتا ہے. یہ وائرس جو ہے بدن کے اندر جو مدافعتی نظام ہے، امیونٹی، اس میں CD4 سیلز ہوتے ہیں، یہ اس کو جا کر ہٹ کرتا ہے اور CD4 سیلز کو ختم کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے باڈی کا جو امیونٹی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اس جراثیم کے خلاف بھی اور باقی جراثیموں کے خلاف بھی یہ ختم ہو جاتی ہے. ایکچولی یہ دوائی جو ہے یہ جا کر اس جراثیم کو روکتی ہے کہ وہ CD4 سیلز کو ختم نہ کرے. اور اس طرح پھر اس کی باڈی کی امیونٹی انہینس ہوتی ہے اس وائرس کے خلاف بھی اور باقی جتنے وائرسز اور بیکٹیریا ہمارے انوائرمنٹ میں ہیں اس کے خلاف بھی. اوکے، آپ نے کہا جو پہلا سمٹم ہے وہ نزلہ چند دن کا ایک وائرل انفیکشن ہے، اس وقت بھی اگر ٹیسٹ کرایا جائے تو پازیٹیو آ جاتا ہے اور میڈیسن اس وقت سٹارٹ ہو جاتی ہے؟ ایگزیکٹلی. ہم اب جو ٹریٹمنٹ ہے ہمارا رجیم وہ یہ کہتا ہے کہ جب آپ کو پتہ لگے کہ ایچ آئی وی پازیٹیو ہے، وہ چاہے جس سٹیج پہ ہوئی ہو، اس کے CD4 کاؤنٹ جتنا بھی ہو، آپ فوراً اس کو ٹریٹمنٹ پہ ڈال دیں اس سے پہلے کہ کمپلیکیشنز ڈیولپ. ٹھیک ہے. کیا پاکستان میں ایچ آئی وی کا خاتمہ بالکل اس طریقے سے کرنے کی ہم کوشش کریں جیسے کہ پولیو کا خاتمہ؟ بالکل جی. اس وقت ایچ آئی وی کا بہت
اسٹرانگ پروگرام نیشنل لیول پہ بھی ہے اور پروونسز چاروں پروونسز مل کر اپنے اپنے ایچ آئی وی پروگرامس جو ہیں وہ رن کر رہے ہیں جس میں پریونشن ہے. ایک طرف ہم پریونشن کی بات کر رہے ہیں اور دوسری طرف ہم ٹریٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں, اور ٹریٹمنٹ بھی ایک قسم کی پریونشن ہے کیونکہ آپ ٹریٹمنٹ پہ ڈال دیں تو وہ آگے پھیلا نہیں رہا ہوتا, تو پریونشن اور ٹریٹمنٹ مل کے چل رہے ہیں. سر اس کے ٹیسٹ کہاں کہاں اویلیبل ہے؟ ان سارے سینٹرز میں بھی یہ ٹیسٹ اویلیبل ہیں اور بہت آسان ریپڈ ٹیسٹ کے ٹیسٹ ہیں. 3 ریپڈ ٹیسٹ کیے جاتے ہیں. ریپڈ ٹیسٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ 15 منٹ میں رزلٹ بڑا آسانی سے معلوم کر سکتے ہیں کہ یہ بندہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو. کاسٹ بھی زیادہ نہیں ہے, 200 روپے کی ایک کٹ ہے, لیکن یہ ساری کٹس ٹوٹلی فری ملتی ہیں نیشنل ایج کنٹرول پروگرام اور پروونشل ایج کنٹرول پروگرام کے ذریعے. اور ہم پھر کمیونٹی بیسڈ آرگنائزیشن ہے جو ایکچولی ان لوگوں میں کام کر رہی ہے. I was about to ask کہ سر کس کو یہ ٹیسٹ کرانا چاہیے, چونکہ ذرا 7 سال انکیوبیشن ٹائم ہے, سمٹم بھی کوئی نہیں, کون یہ ٹیسٹ کرائے؟ وہ لوگ جو اس پاپولیشن کو بلانگ کرتے ہیں, جس میں ہم نے بات کی انجیکٹنگ ڈرگ یوزر, وہ جو نشہ کرتے ہیں سرنج کے ذریعے, ٹرانسجینڈر ہجڑوں کو کرانا چاہیے, ایم ایس ایم یا گے پاپولیشن کو کرانا چاہیے, فیمیل سیکس ورکرز ان کو کرانا چاہیے, اور پرزنرز جو قیدی موجود ہیں ان میں بھی چونکہ اس کی ٹرانسمیشنز کافی زیادہ ہو رہی ہے تو ان کو بھی کرانا چاہیے. اور ایک اور بڑی پاپولیشن ہے, آلدو وہ کی پاپولیشن کا حصہ نہیں ہے, جس کو ہم ولنریبل پاپولیشن کہتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو مائیگرینٹ ورکرز ہیں, جو باہر کی دنیا میں کام کرتے ہیں, خاص کر گلف کنٹریز میں. یہ وہاں سے انفیکشن پک کرتے ہیں, واپس آتے ہیں اور اپنی فیملیز کو انفیکٹ کرتے ہیں اور باقی کمیونٹی کو بھی اسپریڈ کرتے ہیں. تو کافی ایک اور چیز جو بہت کامن ہے, اگر آپ اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا ہمارے ویورز کو ایجوکیٹ کر دیں کہ جو لوگ شوگر ٹیسٹ کرتے ہیں وہ چھوٹی سی نیڈل ہوتی ہے, لیکن وہ بھی ایک سے دوسرے بندے کو لگے گی تو اس سے بھی یہ پھیل سکتا ہے. ہر قسم کی نیڈل یا سرنج, ایک انسان کی استعمال شدہ سرنج کسی صورت میں دوسرے پہ استعمال نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ بہت چانسز ہیں کہ ایچ آئی وی اور ہیپیٹائٹس بھی اور بہت سی ایسی بیماری ہیں. اور کیا سیلون سے بھی پھیلتا ہے ایڈز؟ یس, یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ خاص کر خواتین, لیکن مرد بھی آج کل بیوٹی پارلرز جاتے ہیں. بیوٹی پارلر میں کچھ انسٹرومنٹس استعمال ہوتے ہیں جس سے یہ ٹرانسمیشن ہو سکتی ہے, جس میں حجام ہو گیا, اگر خون کہیں نکل رہا ہے یا کہیں زخم بنا ہوا ہے اور ادھر سے فلوئڈز نکلنے ہیں, تو چونکہ یہ وائرس اس میں نکلتا ہے تو وہ آلودہ کر دیتا ہے ان انسٹرومنٹس کو, اور وہ دوسرے پہ استعمال ہوں تو یہ ضرور لگتی ہے. لیکن بیوٹی پارلرز میں کچھ انسٹرومنٹس استعمال ہوتے ہیں, جیسے یہ مینیکیور کٹ اور مینیکیور پیڈیکیور, اس کے جو انسٹرومنٹس ہیں اس کو پراپرلی اگر اسٹیریلائز نہ کیا جائیں تو یہ ایک سے دوسرے کو ٹرانسمیشن کے چانسز ہیں, اس لیے زیادہ احتیاط کی ضرورت. لاسٹلی ایک اگر جواب دیں سر کہ چونکہ آپ اتنے عرصے سے دیکھ رہے ہیں اس کو, رتو ڈیرو کا بھی ہم نے ذکر کیا, اب اسلام آباد کی ہم بات میں 519 کیسز جنوری سے اکتوبر, جنرلی ہم اس کو کم ہوتا دیکھ رہے ہیں کہ بڑھتا دیکھ رہے ہیں؟ خطرناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں ہم نے پچھلے 10 سال میں اس کی جو انکریز ہے وہ 84% ہے. 84% 10 سالوں میں یہ بڑی ہے پاکستان میں, اور ہمیں خطرہ ہے کہ یہ ان پاپولیشن سے جنرل پاپولیشن میں نہ چلی جائے, اور جس دن یہ جنرل پاپولیشن میں گئی تب اس کو روکنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے. اس لیے دس از دا رائٹ ٹائم کہ ہم اس پہ اس طریقے سے کام کریں کہ وہ اسپیسیفک پاپولیشن جس کا ہم ذکر کریں وہ ضرور ٹیسٹ کرائیں, نزلہ ہو تو بھی ٹیسٹ کریں, ادروائز بھی جن کو لگتا ہے کہ چونکہ اس پاپولیشن سے وہ بلانگ کریں وہ ٹیسٹ ضرور کرائیں, اور 7 سال انکیوبیشن ٹائم اس میں وہ اسپریڈ ورنہ کرتے چلے جائیں گے. سر بہت شکریہ, ساتھ موجود تھے آپ, اور ظاہر ٹاپک ایسا تھا کہ اس پہ اس لیے بات کرنی بڑی اہم ہے کہ ہم اویئرنیس کی بات کریں. جو آخری پوائنٹ سر کا تھا نا کہ اگر یہ اس اسپیسیفک پاپولیشن سے جنرل پاپولیشن میں آ گیا تو پھر کنٹرول کرنا امپاسبل ہو جائے گا. ناظرین ملاقات کریں گے کل, بہت سا خیال رکھیے, دعا میں یاد رکھیے, اللہ حافظ.